Pure fate. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تعالى في كتابه المبين وهو أصدق القائلين وقوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم وما كان المؤمنون لينفروا كافة صلوات بھیجئے محمد آل محمد پر آپ سے درخواست کروں گا بانیان مجلس کے مرحومین اپنے مرحومین اور تمام شہداء ملت کو شامل کر کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیجئے گا صلوات عنایت فرما دیجئے محمد و آل محمد پر اس سے بہتر انداز میں مل کر ذرا بلند آواز سے ایک صلوات بھیجئے گا کل ہمارے ہم سے پہلے جو پڑھنے والے تھے انہوں نے جناب علی اصغر کی شان میں تقریباً دونوں تینوں نے ایک دو دو اشعار پڑھے تھے میں نے سوچا تھا دو شعر پڑھوں گا لیکن جب وہ مجلس شروع ہوئی تو بھول گیا تو اس کی قضا آج بجا لا رہا ہوں کل رہ گیا تھا اس کی آج قضا بجا لاتا ہوں لیکن یہ بتا دوں کیونکہ میں خود بھی کبھی کبھی شعر کہتا ہوں تو وہ شعر جو میرے نہیں ہوتے پہلے بتا دیتا ہوں کہ میرے نہیں ہیں ورنہ لوگ سمجھتے ہیں میرے ہیں کیونکہ میں بھی کہتا ہوں تو یہ دو شعر جو پڑھ رہا ہوں یہ میرے دوست ہیں نایاب ہلوری بہت مشہور شاعر ہیں تو ہندوستان کے لیکن سارا ورثہ ہیں پوری قوم کا ورثہ ہیں پوری دنیا میں مشہور ہیں ماشاء اللہ دوست بھی ہیں ہمارے تو ان کے دو شعر نقش ہے میرے ذہن پہ تو میں نے کل سوچا تھا وہ پڑھوں گا بھول گیا تو اس کی قضا میں آج پیش کر رہا ہوں آپ کی خدمت میں کہ یہ کہہ کے بوسے شہ دین محلقہ کے لیے یہ کہہ کے بوسے شہ دین محلقہ کے لیے کھلا ہے پھول مدینے میں کربلا کے لیے اب یہ آپ کی سماعتوں پر ہے دوسرا شعر ابھی میں نے نہیں پڑھا دوسرا شعر جب پڑھوں گا جب آپ کی سماعتیں میرا ساتھ دیں گی اور ذرا سا گزارش کر رہا ہوں کہ تھوڑا سا سمٹ آئیں گے ماحول بن جائے گا مجلس کا تھوڑا سا آگے آ جائیے اب بزرگوں سے میں نہیں کہہ رہا جس کو زحمت ہے وہ وہیں بزرگ وہیں بیٹھے ان سے کہہ رہا ہوں جو آ سکتے ہیں آگے ہاں میں اسی لیے میں نے کہا کہ سماعتوں کو دیکھ رہا ہوں میں ورنہ دوسرا میں شعر نہیں پڑھوں گا اللہم صلی علی محمد و آل محمد یہ کہہ کے بوسے شہ دین محلقہ کے لیے یہ کہہ کے بوسے شہ دین محلقہ کے لیے کھلا ہے پھول مدینے میں کربلا کے لیے اور جہاں میں آیا بھی اور بن چلے چلا بھی گیا جہاں میں آیا بھی اور بن چلے چلا بھی گیا زمین ترس گئی اصغر کے نقش پا کے لیے یہ کہہ کے بوسے شہ دین محلقہ کے لیے کھلا ہے پھول مدینے میں کربلا کے لیے اور جہاں میں آیا بھی اور بن چلے چلا بھی گیا جہاں میں آیا بھی اور بن چلے چلا بھی گیا زمین ترس گئی اصغر کے نقش پا کے لیے صلوات بھیجئے محمد آل محمد پر تو یہ وہ قضا تھی جو میں نے آج ادا کر دی اب بات کو آگے بڑھاتے ہیں بات ہو رہی ہے علم دین کی ضرورت پہ اور کل ہماری بات پہنچی تھی یہاں تک کہ پہلا مکتب باقاعدہ مدرسہ تو خود پیغمبر ختم مرتبہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے قائم کر دیا تھا اور پھر اس پہ جس کو کہتے ہیں کہ مہر رسالت اس قول کے ساتھ ثبت کر دی تھی کہ انا مدینۃ العلم والی بابہا میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہیں اس کے دروازے کے بغیر اب مشکل آپ نے ظاہر ہے کہ اس حدیث کی مجھے تشریح کی ضرورت نہیں ہے آگے پیچھے کچھ بھی لگا لو دروازے کے علاوہ کہیں سے بھی آئے گا وہ
نقب زن ہی کہلائے گا، دروازے سے ہی آنا پڑے گا، چاہے اپنے گھر کا مالک بھی دیوار سے گزرا تو محلے والے دیکھ لیں تو ڈنڈے مارنا شروع کر دیں گے کہ کودرا ہے، چور ہے، وہ بعد میں چلائے گا بھائی گھر والے دروازہ نہیں کھول رہے تھے اسی دیوار کود کے جا رہا ہوں۔ تو دروازہ جو ہے وہ علامت ہے۔ کیوں یہ مولا عارفان کو باب مدینۃ العلم کیوں قرار دیا گیا؟ دیکھیے دین مکمل ہو گیا، الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا۔ یہ غدیر کے دن دین مکمل ہو گیا، اب کوئی نئی چیز تو دین میں نہیں آنے والی۔ یہی وہ تضادات کی بات کل ہم کر رہے تھے، وہی تضادات کی بات آگے بھی کیوں نہیں آنے والی؟ جیسے جیسے زمانہ ترقی کرے گا، بیل گاڑی اونٹ گاڑی کی جگہ مشین کی انجن موٹریں آ جائیں گی، آئیں گی کہ نہیں آئیں گی؟ گھروں میں بجائے وہ جو اس پہ پانی ڈالا جاتا تھا گھاس پھوس لگا کے دیواروں کے ساتھ، یا جو بھی ٹھنڈا کرنے کے لیے جیسے بھی کیا جاتا ہوگا، اس کی جگہ ایئر کنڈیشن لے لیں گے، ہے کہ نہیں ہے؟ اور کی جگہ جناب یہ ذرائع ابلاغ آپ کے ہاتھ میں، موبائل اتنا سا، پوری دنیا آپ کے ہاتھ میں ہے کہ نہیں ہے؟ ہے نا پوری دنیا، یہ ہے کہ نہیں ہے؟ بس یہ اس وقت تو نہیں تھا، تو کتنی چیزیں نہیں آتی گئیں، نہیں آتی گئیں، نہیں آتی گئیں۔ ہر چیز کے لیے مسئلہ ضروری ہے نا، مسئلہ معلوم کرنا ہے نا کہ بھائی صحیح ہے کہ غلط، صحیح ہے کہ غلط، قیامت تک یہ مسئلے پیش آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ تو جب کوئی نئی چیز آئے گی تو فتویٰ بھی نیا آئے گا کہ نہیں آئے گا؟ آئے گا نا، پھر کہیں گے صاحب یہ تو اللہ نے فرمایا ہی نہیں، یہ تو رسول نے فرمایا ہی نہیں، یہ تو معصوم نے فرمایا ہی نہیں، تو یہ بدعت۔ تو پھر آپ اسی طرف چلے جائیں گے نا، اسی زمانے میں چلے جائیں گے۔ اسی لیے اسی زمانے میں لوگ جانے کی کوشش کرتے نہیں، 1400 سال پہلے جاؤ، جیسا لباس تھا ویسا لباس پہنو، جیسا خوراک تھا ویسی خوراک، اور جدید چیزیں بھی استعمال نہ کرو، کچھ بھی چیز استعمال نہ کرو۔ تو وہ پھنس گئے نا، جن کے اجتہاد نہیں تھا وہ پھنس گئے کہ نہیں پھنس گئے؟ پھنس گئے نا، کیونکہ اجتہاد نہیں ہے۔ یہاں پہلے مرحلے میں دیکھیے، اب رسول کے اس قول کی، اس حدیث کی تشریح کرنے جا رہا ہوں، میرا ساتھ دیجیے گا، کہ جو فرمایا اس کا مطلب کیا ہے؟ باب مدینۃ العلم، کیونکہ اب رسول نہیں آئے گا، کوئی پیغمبر نہیں آئے گا، کتاب کوئی نہیں آئے گی، امامت۔ امامت کیا ہے؟ ختم نبوت پہ سب سے بڑی مہر لگا دی اللہ کے رسول نے، کہ امام کا کام نیا دین لانا نہیں ہے، بلکہ قیامت تک جو مسئلے پیش آئیں گے ان مسئلوں کو حل کرنا ہے۔ یعنی ہر چیز اسلام میں موجود ہے، کتاب میں موجود ہے، مگر ذہن انسانی وہاں تک نہیں پہنچا تھا۔ رسول جہاز بھی بنا سکتے تھے، رسول سب کچھ کر سکتے تھے خلا میں، اور کیا کہ نہیں کیا؟ ہاتھ کے اشارے سے چاند کے 2 ٹکڑے کر کے بتایا کہ تم 1400 سال بعد چاند پہ پہنچو گے، چاند میری دسترس سے باہر نہیں ہے۔ سورج کو پلٹا کے بتایا کہ تمہاری نسلیں بھی وہاں تک نہیں پہنچ پائیں گی، کہ سورج تک جانا تو دور کی بات، میں تمہیں یعنی وہ تو تمہارے لیے بہت بڑی بات ہے وہاں تک، یہ کام جو میں کر رہا ہوں سورج کو پلٹا کر بتایا کہ نہیں بتایا؟ اب یہ معجزے کیوں قرار پائے؟ اصل میں تو معصوم کا علم ہے۔ یہ کیا ہے؟ معصوم کا علم ہے۔ دیکھیں میں علم کی بات آپ کو بتاؤں نا، کیسے ہے علم، کیا ہوتا ہے علم، کی تعریف سب سے آسان ہے دنیا میں اور سب سے مشکل ہے، یاد رکھیے گا۔ علم کا آسان ترین تعریف کیا ہے؟ جاننا، کسی چیز کا جاننا، اس کو کہتے ہیں علم۔ اور مشکل ترین تعریف علم کی ہے، جتنی آپ اس کی تشریح کرتے چلے جائیں گے علم کی تعریف ختم نہیں ہوگی۔ کیا علم ہے بھائی؟ جاننا، کس چیز کا جاننا؟ کیمیا کا جاننا، فزکس کا جاننا، طبیعت کا جاننا، ماں باد طبیعت کا جاننا، فرشتوں کے بارے میں جاننا، اللہ کے بارے میں جاننا، رسولوں کے بارے میں جاننا، اماموں کے بارے میں جاننا، وکالت کے بارے میں جاننا، زمین کے بارے میں جاننا، آسمان کے بارے میں جاننا، ستاروں کے بارے میں۔ آپ علم کی تشریح آپ کرتے چلے جائیں تو مشکل ترین تعریف، یہ لکھا ہوا بھی ہے کہ سب سے آسان تعریف بھی علم کی ہے اور سب سے مشکل تعریف بھی علم کی۔ آخر علم ہے کیا؟ آپ جب تشریح کرنے جائیں گے تو مطلب بھائی یہ علم ہے، یہ علم ہے، یہ نہیں ہے، یہ ہے، یہ ہے نہیں، یہ نہیں ہے، لمبی چلی جائے گی تعریف، ٹھیک ہے؟ تو اب یہ علم کیا ہے؟ مثلا دیکھیے آج کے دور میں 200 سال پہلے کا انسان زندہ ہو جائے، زندہ ہو جائے، اور زندہ ہونے کے بعد اس کے سامنے جب یہ چیزیں آئیں تو پھر مر جائے گا؟ خوف سے نہیں مر جائے گا؟ آپ اس وقت امریکہ میں فلاں میرے رشتے دار رہتے تھے، 100 سال چھوڑیے، 200 سال 100 سال پہلے والا زندہ ہو جائے، وہ میرے جدوا امریکہ، نے اچھا کون سے شہر گئے تھے فلاں، نے نکالا موبائل نقشہ نکالی امریکہ، انہوں نے کہا امریکہ، پٹ سے پھر مر جائے گا، ٹھیک ہے؟ یہ تو جادو کا سجدہ کر لے گا وہ، کہ بھائی تو خدا ہے، یہ پوری دنیا اس کے ہاتھ میں۔ تو یہ ہے نا علم۔ آج کا دور انسان کہاں پہنچ گیا کہ 100 سال پہلے والے کے آدمی کے پاس وہ علم کتنا ہی بڑا حال ہے، کہ گزرے نا بڑے بڑے علماء گزرے، بڑے شاعر گزرے، بڑے ادیب گزرے، کیمیا داں گزرے، آئنسٹائن گزرا، اور کون کون گزرا۔ اگر غیر مسلموں میں بھی دیکھے تو برٹرینڈ رسل، اور کیا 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 پہنچے کہ نہیں پہنچے، کتنے بڑے بڑے لوگ۔ لیکن اس کے باوجود آج کا ایک بچہ اگر علم کی وہ تعریف ہو تو اس سے تو جاہل ہے نا، لیکن اس سے زیادہ بڑا عالم ہے، کیونکہ اس کے ہاتھ میں پوری دنیا ہے۔ ایک موبائل جو ہے وہ پوری دنیا اس کے ہاتھ میں ہے کہ نہیں ہے؟ اچھا، اب کہہ سکتا ہے نا کوئی کہ وہ اس زمانے کے لوگوں کے پاس علم کہاں تھا؟
इसीलिए मौजज़े देकर जब भेजा जाता था अंबिया को, पैगंबरों को, ताकि ये बात साबित हो जाए हर जमाने में कि तुम्हारा इल्म महदूद है, जिसे मैं अपना वारिस बनाकर भेज रहा हूँ, खलीफा बनाकर भेज रहा हूँ, उसे इस इल्म के साथ भेज रहा हूँ कि उसके इल्म के मुकाबले में कोई आलिम ना हो, कोई आलिम ना हो। अब आइए, बाब मजीदतुल इल्म क्यों करार दिया हुजूर ने कि अली अना मजीदतुल इल्म वाली उन बाबुहा, अली उस इल्म के शहर का दरवाजा है, यानी अली के बगैर कहीं भी नहीं पहुंच सकते। रसूल का इल्म कहां से हासिल करोगे? जो कह दे हसबुना किताब अल्लाह, किताब मेरे लिए काफी है, किताब में भी दाखिल नहीं हो सकता बगैर अली के, नहीं हो सकता ना। अब मैं तशरीह करने जा रहा हूं कि आज के जमाने के इल्म से कैसे मिलाया जाए मासूम का इल्म। वो जो हमारा दावा है कि इल्म मासूम हर चीज का इहाता किए हुए है अल्लाह के हुक्म से, अल्लाह ने जो उन्हें इल्म दिया है, किसने दिया है? ला युज़हिरुल गैब, अपना गैब किसी पर भी अल्लाह जाहिर नहीं करता, इल्ला लिमन इर्तज़ा, सिवाय उनके जिनको अल्लाह ने चुन लिया, उनको गैब का इल्म देता है ना। गैब के इल्म पे बड़ी बहस है ना, हालांकि ये गैब का इल्म हर आदमी के पास है, अपनी इस्तेदात के मुताबिक गैब का इल्म हर आदमी रखता है। अमेरिका नहीं गया, अमेरिका के बारे में जानता है कि नहीं जानता? कोई कहता तुम गए नहीं, खामखा में दावा कर रहे हो, भाई गया या नहीं गया, पढ़ा है मैंने उसके बारे में, मैं जानता हूँ अफ्रीका के बारे में, मैं जानता हूँ ऑस्ट्रेलिया के बारे में। इल्म गैब है ना, जो दूसरा नहीं जानता वो बता रहा है उसको कि ये है, ये है, ये है, ये है, ये सब इल्म गैब है ना। अब इस इल्म गैब की मंजिलें बढ़ती चली जाती हैं, वो प्रिडिक्शन वाले करने वाले, वो जो पेशीन गोइयाँ करते हैं सियासी निजूमी बैठ के, और जैसे भी निजूमी हो बैठ के करते, नहीं करते चैनल पर कि ये होगा, ये होगा, क्या इल्म गैब बता रहे हैं ना, अपना तज्जिया बता रहे हैं, गैब बता रहे हैं, फिर इस तरह निजूमी, फिर इस तरह और पामेश्वर, पता नहीं क्या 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 क्या, सही हो या ना हो दावा तो कर रहे हैं ना। वही दावा करने वाले जब ये कहेंगे नहीं इनके पास इल्म गैब नहीं है, इल्म गैब अल्लाह के पास है, खुदा के बंदो फिरौन के निजूमियों का इल्म मान रहे हो, नमरूद के निजूमियों का इल्म मान रहे हो, जो नमरूद को भी बता रहे हैं, फिरौन को भी बता रहे हैं कि मूसा आने वाले, इब्राहिम आने वाले हैं, नहीं मान रहे तो मासूम का इल्म गैब नहीं मान रहे। अभी मनवा लेते हैं, अभी मनवा लेते हैं अली का इल्म क्या है, अभी मनवा लेते हैं। सलवात भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। हमारे यहाँ भी मुख्तलिफ किस्म के परागंदा अफकार आते रहते हैं, उनका भी सामना करना पड़ता है, क्या करें। अब जमाना ऐसे तेजी से तरक्की कर रहा है, कुछ लोग ऐसे पैदा हो जाते हैं एतराज की उंगलियां उठाने वाले, है क्या मसला, क्या है? मैंने आपको मिसाल दे दी, अगर इल्म की तारीफ वो जो आप समझ रहे हैं, तो आज का बच्चा उस जमाने के बड़े बड़े उलमा से ज्यादा जानता है। वो नहीं दिखा सकते थे चीजें, मगर ये आज का बच्चा दिखा देगा आपको दुनिया की हर चीज निकाल के, डालेगा जनाब उसमें गूगल में या किसमें क्या चीज़ में, ये सर्च करेगा और निकाल के दिखा देगा, ये रे भाई ये इसकी मालूमात, ये इसकी मालूमात, ये इसकी मालूमात, ये शहर, ये इसकी गलियां, ये इसके गटर, सब चीज़ें बता देगा। उसी में तो फंस गए ना लोग, अपनी मालूमात में आज फंस गए, सब कुछ किया धरा सामने आ रहा है कि नहीं आ रहा, हर चीज़ रिकॉर्ड हो गई, रिकॉर्ड कहीं नहीं जाता, वो सामने चला आता है। यही तो फरमा रहा है जब मासूम के कयामत के दिन क्या होगा, जो तुमने किया है, किसी की गवाही की जरूरत नहीं, तुम्हारे आज़ा और जवारे खुद गवाही देंगे, क्योंकि तुम हर चीज़ को टेप करते चले जा रहे हो, सैटेलाइट के जरिए से एक एक हरकत कैद होती चली जा रही है, तुम खुद दिखा रहे हो। आजकल क्या हो रहा है, यही हो रहा है ना, चैनल्स पर भी यही हो रहा है। बस आइए, तो अगर वो तारीफ है तो आज का बच्चा भी बड़ा आलिम है, उस जमाने के बड़े बड़े उलमा से ज्यादा जानता है कि नहीं जानता? उन्हें क्या पता था जहाज कैसे उड़ता है, जहाज क्या होता है, क्या नहीं होता है, और चीजें लाखों किस्म की मालूमात एक फोन के अंदर है कि नहीं है? है, मुझे तो मालूम भी नहीं, मुझे तो आता नहीं है सब कुछ, लेकिन ये कि बच्चे तो जानते हैं, उन्हें पूछ भी लेता हूँ कि भाई ये निकाल के दे दो, ये निकाल के दे दो, सब निकाल के फटाफट जो मुझे चाहिए होता है मैटर निकाल के देते हैं, ये लीजिए क़िबला, ये लीजिए। तो अब बताइए वो बच्चा बड़ा आलिम है नहीं? इस सब की दलीलें अल्लाह ने पहले रख दी, पहले रख दी कि तुम्हारा इल्म कहीं भी पहुंच जाए, जिससे मैं अपना जानशीन बनाऊंगा। इसीलिए हमारी यहां इमामत इंसानों की तरफ से नहीं है, अल्लाह की तरफ से है। इंसान मंसूस में ना ला है, मंसूस में ना नास नहीं है, क्योंकि बनाने वाले जो हैं वो छांटते हैं ना, बनाने वाले क्या करते हैं, छांटते, अपने लोगों में से छांटेंगे ना, क्या हम में से कौन है इस काबिल के जिसको इमाम बनाओ, और दुनिया ने बनाए कि नहीं बनाए, अपने में से छांटा, तो दुनिया जिन्हें बनाती है वो छटे हुए होते हैं। क्या बात है, दुनिया जिन्हें बनाती है वो भाई इंसान छांटता है ना, अपने में से, अपने में से छांटता है कि इनमें से छांटो कौन बेहतर, से तो दुनिया जिन्हें बनाती है वो छटे हुए थे,
اور اللہ جنہیں بناتا ہے وہ چنے ہوئے ہوتے ہیں. وہ کیا ہوتے ہیں؟ چنے. تو اللہ چنتا ہے، اللہ چھانٹتا نہیں ہے. اللہ نے ہبا کی ہے، ودیت کی ہے امامت. تو جب اللہ منصوص من اللہ کیوں ہے؟ اس لیے کہ جسے اللہ امام بنائے گا اس کے علم کا احاطہ ہر زمانے پہ ہوگا، صرف اس زمانے میں نہیں، ہر زمانے میں اس کا علم کیا ہوگا؟ حاوی ہوگا. پس یہ باب مدینۃ العلم کیوں بتایا علی کو؟ کہ علی کے بغیر کہیں سے بھی داخل ہوگے گمراہی میں چلے جاؤ گے، غلط راستوں پہ چلے جاؤ گے. جب علی کے ذریعے سے داخل ہو گئے، علی سے بچنے کے لیے کیا کہا؟ بسم اللہ کھا گئے. کیوں کھا گئے بسم اللہ؟ معلوم ہے نا آپ کو کہ بعض جگہ پہ بسم اللہ نہیں پڑھی جاتی نماز میں. پہلی بار شروع کرتے وقت پڑھتے ہیں، بعد میں غائب غلہ. میں خود سن کے آیا ہوں، نماز میں نے پڑھی بھی ہے مکہ مدینے میں، بسم اللہ کے بغیر سورہ شروع کر دیتے. کیوں؟ جانتے ہیں بسم اللہ کو ہٹانے کا مقصد کیا ہے؟ قرآن سے تو نہیں ہٹا سکتے. لاکھ کہہ دیں کہ جزو نہیں ہے، لیکن ہٹا کے بتا دو قرآن مجید میں. ہر سورہ سوائے سورہ توبہ کے ہر سورہ سے پہلے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، ہمت ہے تو ہٹا دو. حالانکہ کہتے ہیں کہ یہ جزو قرآن نہیں ہے. کیوں کہنا پڑا؟ چاہتے تھے کہ علی سے دامن بچا کے چلے جائیں. کیا چاہتے تھے؟ علی سے دامن بچا کے چلے جائیں. کیوں؟ اس لیے کہ جیسے آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے، میں نے آپ سے کہا تھا بھائی بیٹا یہ تم نے کیسے کیا، یہ کہاں سے نکال کے دے دیا؟ فیجی میں ملک معلوم کرنا چاہ رہا تھا، ایک دفعہ بچے نے فٹافٹ ایسے ڈالا اور ایک منٹ مجھے فیجی، یہ رہا فیجی. میں نے کہا بھائی تم نے کیسے نکالا؟ اس نے کہا میرے ہاتھ میں ہے یہ موبائل، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، پر اور بھی چیزیں مجھے بتانی شروع کر دی. میں نے کہا بس کر دے بھائی. حالانکہ اس کی معلومات ختم نہیں ہوئی، میرا ہمت حوصلہ ختم ہو گیا. میں نے کہا بس کر دو بھائی. لیکن میں نے اس سے ایک اور نتیجہ نکالا. وہ نتیجہ کیا نکالا؟ کہ قرآن مجید خود یہ فرما رہا ہے، پروردگار عالم، لا رتبن ولا یابسن الا فی کتاب مبین، کوئی خشک و تر ایسا نہیں کہ جو قرآن میں نہیں. تبیان لکل شئین، ہر شے کا بیان اس قرآن میں موجود ہے. سابقین کا علم، اولین کا علم، آخرین کا علم، جو کچھ عالمین میں ہے وہ سب کچھ اس قرآن مجید میں ہے. تو کیوں رکھا پروردگار نے سارا علم رکھا؟ تو اس علم کا کوئی عالم بھی ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ہونا چاہیے کہ نہیں ہونا چاہیے؟ ورنہ عبس تھا، ایک کار عبس اللہ نہیں کرتا، وہ حکیم و دانا ہے. جب کسی کو دینا نہیں یہ سارا علم تو کتاب میں رکھا کیوں؟ تو کم سے کم، کم سے کم ایک عالم ایسا ضرور ہونا چاہیے جس کے سینے میں کتاب کا سارا علم ہو. بھائی ایک سے زیادہ بھی ہو سکتے ہیں، لیکن میں نے کیا کہا؟ کم سے کم ہر زمانے میں ایک ایسا ضرور ہو. اسی لیے کائنات حجت خدا سے خالی نہیں، کتاب کا وجود بتا رہا ہے کہ ہر زمانے میں ایک عالم کتاب موجود ہے. ہر زمانے. اللہ اکبر یا رسول اللہ. یا تھوڑا تھوڑا سا آپ تشریف لے آئیے آگے آگے، یہ بیچ میں خلا پر کر دو بیٹا، جوان آگے بڑھاؤ. شاباش، ماشاءاللہ ماحول بن جاتا ہے مجلس کا، آپ لوگ سمٹ کر بیٹھتے ہیں، بہت اچھا لگتا ہے. بلند آواز سے ایک صلوات عنایت فرمائیے محمد والے محمد پر. اب بات سمجھ میں آ گئی؟ ابھی میں نے دلیلیں نہیں قائم کی، میں مقدمہ بنا رہا ہوں، کیونکہ اب دو دن میں آپ کو خشک بیان سن سن کے مجھے یقین ہو گیا کہ آپ کا حوصلہ بہت ہے ماشاءاللہ، ورنہ میں تو سمجھ رہا تھا تیسرے دن سارے غائب ہو جائیں گے. مگر وہ دو دن مجھے مقدمہ بنانا تھا تاکہ بنیاد مضبوط پڑ جائے گی، تو مجھے آسانی سے آپ کو بات سمجھانے میں، پہنچانے میں بہت آسانی ہو جائے گی کہ کیوں ضرورت ہے یہ دین کا علم حاصل کرنا. آپ سمجھ رہے ہیں سائنس الگ ہے، یہ الگ ہے، وہ الگ ہے، سب دین کا علم ہے. کیا ہے؟ دین کا علم. اگر یہ سب کا سب دین کا علم نہ ہوتا تو چھٹے امام نے جب یونیورسٹی بنائی تو اس میں کیمیا، ریاضی، فلکیات، حیات، طبیعت، ما بعد الطبیعت، یہ سارے علوم امام کبھی بھی نہیں پڑھاتا. یہ سارے علوم کا پڑھانا بتا رہا ہے کہ یہ سب کا سب دین کا علم ہے، کوئی علم دین سے خارج نہیں ہے. اللہ نے اسی لیے کائنات کو تسخیر کیا نا، تمہارے لیے مسخر کیا، کائنات کو مسخر کیا. کیوں؟ تمہارے لیے سب کچھ، جو بھی علم حاصل کرو گے.
یہ سب دین کا علم ہے، سب تمہاری ضرورت ہے، یہ تمہاری ضرورت ہے، اس کا علم حاصل کرو، سوائے وہ جن چیزوں کے لیے منع کیا گیا وہ الگ، وہ ہم انشاءاللہ موقع ملا کل پرسوں کی مجلس میں زندگی رہی بتا دیں گے، لیکن اب سمجھ میں آ گیا کہ اگر کوئی ڈاکٹر بن رہا ہے یا انجینئر بن رہا ہے تو خدا کے بندو وہ بھی دین کی ضرورت ہے، وہ بھی دین کا علم ہے، انسانوں کو ضرورت ہے کہ نہیں طبیب کی، ہے نا طبیب کی ضرورت، مہندس کی یعنی انجینئر کی ضرورت ہے کہ نہیں ہے، یہ سب ضرورتیں ہیں، لہذا جو بھی علم حاصل کر رہا ہے یہ سب کا سب، اب سوال یہ کہ سب قرآن میں ہے کہ نہیں ہے، کیسے ہے قرآن میں، کہاں پر ہے قرآن میں، ہم تو صرف چند دلیلیں دے سکتے ہیں بس، سارا علم ہمارے سینے میں تھوڑی ہے، ہم نے پہلے ہی عرض کر دیا کہ جب کتاب ہے تو کوئی عالم کتاب بھی، کوئی معلم کتاب بھی ہے، اسی کو یہ حق حاصل ہے کہ وہ قرآن سے تمام خزانے نکال کے لوگوں کو دیتا چلا جائے، ہے نا، اب آئیے باب مدینۃ العلم کا مطلب کیا ہے اور لوگ کیوں بھاگے، کتاب کو کافی کہنے والے بھی بسم اللہ چھوڑ کے بھاگ گئے، کیوں بھاگ گئے، کیونکہ جانتے تھے کہ بسم اللہ میں بھی کچھ چھپا ہوا ہے، بسم اللہ میں بھی کچھ چھپا ہوا ہے نا، کیسے چھپا ہوا، حدیث تو آپ نے سنی ہے، میں تو اس پہ عقلی اور منطقی دلیل قائم کرنے جا رہا ہوں، حدیث تو صرف اتنی ہے، کیونکہ مولا اس کی تشریح تھوڑی کر سکتے تھے اس وقت، اگر مولا اس وقت اس کی تشریح بھی کر بھی دیتے لوگوں کی سمجھ میں کیا آتا، کیونکہ نہ کمپیوٹر تھا نہ لیپ ٹاپ تھا نہ کچھ بھی نہیں تھا نا، نہ موبائل تھا، لوگوں کی سمجھ میں کہاں سے آتا، لیکن مولا نے قیامت تک کے لیے ایک جملہ کہہ دیا، ایک جملہ کہہ دیا تھا عبداللہ ابن عباس کے جواب میں، جب عبداللہ ابن عباس نے پوچھا تھا کہ مولا میں نے تو سورہ فاتحہ کی تفسیر آپ سے پوچھی تھی، اب تو صبح کا وقت ہو گیا، اذان ہونے والی ہے فجر کی، آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم میں صبح کر دی، یعنی پوری رات اسی میں گزار دی، ایک بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر میں صبح ہو گئی، تو مولا نے مسکرا کے کہا نہیں پریشان مت ہو، گھبراؤ مت، جو کچھ پورے قرآن مجید میں سب سورہ فاتحہ میں ہے، یہی فرمایا نا مولا نے، یہی حدیث آپ سنتے ہیں، اب میں تشریح بعد میں کروں گا لیکن حدیث سنتے چلے جائیے نا، جو کچھ بھی ہے قرآن مجید میں سب کس میں ہے، سورہ فاتحہ میں، یعنی اگر سورہ فاتحہ کو بھی صحیح طریقے سے پڑھے، تشریح کرتا چلا جائے تو باقی ساری آیات اس کی تفسیر کرتی چلی جائیں گی، ساری آیات اس کی تفسیر کرتی، یفسر بعضہ بعضا، ایک جگہ مولا نے نازل البلاغہ میں یہ بھی فرمایا قرآن کے لیے کہ قرآن کی بعض آیات بعض کی خود ہی تفسیر کرتی چلی جاتی ہیں، آج وہاں تک بھی پہنچا دیں گے آپ کو کہ بعض کی تفسیر کیسے کرتی ہیں، جو مولا کا فرمان ہے، تو اب پتا ہے کہ جو کچھ بھی ہے سورہ فاتحہ میں، اور جو کچھ سورہ فاتحہ میں ہے وہ سب بسم اللہ الرحمن الرحیم میں، یعنی اگر بسم اللہ الرحمن الرحیم کی تفسیر کر رہا ہوں تو سمجھ لو پورے قرآن کی تفسیر کر رہا ہوں، یعنی سارے آیات کا نچوڑ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں جمع ہے، اور جو کچھ بسم اللہ الرحمن الرحیم میں ہے وہ بائے بسم اللہ میں ہے، دیکھیے عقیدت کے طور پہ سن لینا، سب نے سن لیا مان لیا مولا فرما رہے ہیں ٹھیک ہے، لیکن تشریح کیا ہے اس کی، اور جو کچھ با میں ہے وہ نقطۂ با میں ہے، وہ کس میں ہے، حدیث ہے نا، مولا کا فرمان ہے، میں نے مان لیا، آپ نے مان لیا، عبداللہ ابن عباس نے بھی مان لیا، کیونکہ مولا کے شاگرد تھے، لیکن ٹھیک ہے مولا فرمانے سچ ہے، سمجھ میں تو نہیں آیا نا کہ نو میں یہ جو ہے نقطۂ با میں سارا قرآن، وانن نقطۃ التی تحت الباء، اور عبداللہ ابن عباس، اے ابن عباس میں وہ نقطہ ہوں جو با کے نیچے بیٹھا ہوا ہے، وانن نقطۃ التی تحت الباء، یعنی جب تک مجھ سے نہیں گزرو گے، جیسے رسول نے فرمایا کہ مدینۃ العلم میں داخل نہیں ہو سکتے جب تک مجھ سے نہیں گزرو گے، قرآن میں بھی داخل نہیں ہو سکتے، میں وہ نقطہ ہوں جو قرآن کو کھولتا ہے، جو قرآن کے معنی بیان کرتا ہے، جو قرآن کی تفسیر بیان کرتا ہے، یہ قرآن صامت ہے، میں قرآن ناطق ہوں، مجھے ہٹاؤ گے اسی قرآن کی آیات پڑھ کے گمراہ ہو جاؤ گے، مجھے ہٹاؤ گے اسی قرآن کی آیات پڑھو گے فساد برپا کرو گے، مجھے ہٹاؤ گے اسی قرآن کی آیات سے ایک دوسرے کو قتل کرنے کی باتیں کرو گے، مجھے ہٹاؤ گے اسی قرآن کی آیات کے ذریعے سے روئے زمین پہ فساد برپا کرو گے، جہاں مجھے اپنے مقام پر رکھ دیا تو قیامت تک مجھے میرے ذریعے سے اس کتاب میں داخل ہونے والے کتنی ہی بڑی فتح حاصل کر لیں، روئے زمین پہ کبھی فساد نہیں برپا کر سکتے، کبھی علی کا چاہنے والا روئے زمین پہ فساد برپا، پس یہ وہ نقطہ، کون سا نقطہ، وہ ڈاٹ ڈاٹ ڈاٹ،
اب تو سمجھ میں آ گیا ڈاٹ کام کیا ہے، وہ نقطہ کیا ہے؟ اس وقت نہیں سمجھ میں آیا تھا، مولا نے اس وقت بتایا تھا وہ ڈاٹ میں ہوں، میرے بغیر کچھ نہیں۔ آج سائنس نے بتا دیا کہ نہیں بتا دیا؟ ہاں بھائی، نقطے میں ہے جو کچھ ہے، یہ چلے گا ادھر ادھر، غلط چلاؤ گے غلط چلا جائے گا، صحیح چلاؤ گے صحیح چلا جائے گا، یہی فرق رکھا۔ نقطہ دنیا والوں نے بھی بنایا، نقطہ اللہ نے بھی بنایا، جو دنیا والوں نے بنایا اس میں غلط کا امکان بھی موجود ہے، صحیح کا امکان بھی موجود ہے۔ اللہ نے جو نقطہ دیا قیامت تک اس میں غلطی کا امکان نہیں۔ ورنہ تو دونوں نقطے برابر ہو جائیں گے نا، دنیا کہے گی نا کہ بھئی آپ نے بھی نقطہ، وہ نقطے تھے، اور دنیا نے بھی بنا لیا 1400 سال بعد، صحیح بنا تو لیا ڈاٹ، بنایا کہ نہیں بنایا؟ ڈاٹ کے ذریعے سب کچھ چل رہا ہے، ڈاٹ کام، وہ ایک چل رہا ہے نقطہ ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، ادھر سے ادھر، بچے کے ہاتھ میں، اس کی اب تو اس کی بھی ضرورت نہیں پڑتی، موز کہتے ہیں کیا کہتے ہیں اس کو، اب تو انگلی سے ہی سب کچھ ایسے ایسے کر رہا ہوتا ہے، سب کچھ ہو رہا ہوتا ہو رہا ہے نا۔ تو غلط بھی ہے صحیح بھی ہے، غلط کام بھی ہو رہا ہے اس میں، صحیح کام بھی ہو رہا ہے، سب کچھ ہے آپ کے سامنے، کیونکہ انسان نے بنایا ہے۔ جب انسان نے بنایا تو انسان کی فطرت اس میں شامل ہے، اچھائی بھی ہے برائی بھی ہے۔ اللہ نے جو نقطہ بنایا قیامت تک کے لیے، جسے نقطہ قرار دیا اللہ نے، النقطۃ التی تحت الباء، اس لیے اللہ کے رسول نے بھی اسی کو باب العلم قرار دیا، اسی کو باب مدینۃ العلم قرار دیا۔ قرآن میں بھی داخلے کا راستہ علی، علم شہر میں بھی داخل ہونے کے راستے کا نام ہے علی۔ سلوات بھی یا، اب سمجھ میں آ گئی بات؟ یہ ڈاٹ کا مسئلہ سمجھ میں آ گیا کہ نقطہ کسے کہتے ہیں؟ اس لیے اس علم کے ذریعے علی کہہ رہا ہے، اس کے لیے ہمارے لیے معجزہ ہے نا، وہ علی کے لیے معجزہ تھوڑی ہے، علی کے علم کا حصہ ہے۔ علی نے کب کہا معجزہ دکھا رہا ہوں؟ علی نے تو یہ فرمایا جب پوچھنے والوں نے جواب دیا تو کہا کہ اس میں کون سی ایسی بڑی بات ہے، تیرے ہاتھ میں کتنی انگلیاں ہیں؟ اس نے کہا پانچ۔ کہا دیکھے بغیر تو نے بتا دیا؟ کہا مولا دیکھنے کی ضرورت نہیں، بدیہیات میں سے ہے، علم بدیہی ہے۔ کہا بس جیسے تیرے لیے تیرے ہاتھ کی پانچ انگلیاں ہیں نا، یہ کائنات میرے سامنے ایسے، کائنات کا کوئی راز چھپا ہوا، اطمینان رکھو، یقین رکھو، یہی عقیدہ ہے۔ علی سے کوئی راز چھپا ہوا نہیں ہے، جہاں تک حکم الہی ہے علی بتائے گا، جہاں علی اور رسول پہ بھی اللہ کی مرضی آ جائے، اس سے آگے نہیں جانا، تو اس سے آگے علی نہیں جائے۔ تو جب علی اللہ کی مرضی سے آگے نہیں جاتا تو میں اور آپ کون ہیں؟ خدا کے بندو، اے خدا کے بندو، علی کے چاہنے والو، علی کے شیو، علی اللہ کی مرضی کے بغیر آگے نہیں جاتا۔ کتنے راز ہیں جو علی کے سینے میں ہیں نا، نہیں فرمایا؟ واللہ ما شککت فی الحق مذ اریته، قسم کھا کے علی فرما رہے ہیں۔ اب سنیے آپ، مولا خود قسم کھا رہے ہیں، واللہ ما شککت فی الحق مذ اریته، اللہ کی قسم علی کو حق میں کبھی شک نہیں ہوا۔ آگے جملہ سنیے آپ، اس لیے میں چاہتا ہوں کہ مولائیوں کو یہ باتیں معلوم ہوں، تاکہ بالکل عقل اور منطق کی بنیاد پہ اپنے عقیدے کو سلامت رکھو، ہوا میں معلق نہیں، ادھر ادھر کی نہیں، علمی بنیاد پہ رکھو۔ واللہ ما شکت تو فی الحق مز ارے تو، اللہ کی قسم مجھے حق میں کبھی شک نہیں ہوا۔ مز ارے تو ہوں، یہ ہے اصل جملہ، جب سے حق مجھے دکھایا گیا۔ یاد رکھیے، سلونی کے دعوے کی طرح کائنات میں یہ دعویٰ بھی کسی نے نہیں کیا علی کے سوا کہ حق مجھے دکھایا گیا۔ یہ دعویٰ ضرور کیا ہوگا لوگوں نے کہ حق مجھے بتایا گیا، حق مجھے سنایا گیا، حق مجھے لکھایا گیا، حق مجھے پڑھایا گیا۔ علی کے سوا کائنات میں کوئی فرد نہیں جس نے دعویٰ کیا ہو مزورے تو ہوں، جب سے حق مجھے دکھایا گیا۔ اب بتائے دنیا کے علی کو حق کہاں دکھایا گیا؟ آج پانی غائب ہے، علی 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 یا علی، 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 یا علی
पानी का नाम सुन के चार आदमी उठे हैं, मेरी सुनने वालों में से चार कम हो गए। अरे भाई एक चला जाता। अल्लाह अब मसला ये है ना, वल्लाह मा शकक तो फिल हक मोस उरे तो, जब से हक मुझे दिखाया गया, लिया है कोई दावा किसी का? लिया है कोई दावा? अली के सिवा किसी का दावा नहीं। और ये मतलब भी मैं पहली बार आपके सामने इंशाल्लाह ये मुझे यकीन है कि पेश कर रहा हूं, और कहीं भी से भी पहले आपके पास ये मतलब पेश कर रहा हूं। इससे पहले मैंने ये मतलब कहीं बयान नहीं किया। रात भर जो जगाई होती है, कुछ ना कुछ मौला अतिया कर देते हैं ना, दे देते हैं, इसलिए यकीन के साथ आपसे सामने पढ़ता हूँ। यकीन के आलम में, शक के आलम में नहीं पढ़ता, वहमो गुमान के आलम में नहीं पढ़ता, यकीन के साथ पढ़ता हूँ। और मैंने देखा, मैंने वाकई ये दावा तो कहीं भी नहीं है, किसी का भी नहीं है। मुझे तो हूँ जब से हक मुझे दिखा, तो कब दिखाया गया मौला आपको? हक कहाँ दिखाया गया, किस जगह दिखाया गया, किसने दिखाया, कैसे दिखाया? मुझे तो हूँ। और फिर आइए अब इसके सप्लीमेंट जिसको कहते हैं जमीमा कर दूं, एक और मौला का कौल, और समझाने में बात आसान हो जाएगी। एक सलवात भेज दीजिए, मैं दो चार घूंट पानी के जब तक पी लूं। बुलंद आवाज, नहीं अब मिलके जरा बुलंद आवाज एक सलवात भेजिए तो मैं मतलब बयान करूं आपके सामने। माजदत तो यकीनी लो कुशफल गिता, और कहीं पहले है लो कुशफल गिता माजदत तो यकीनन, अगर सारे हिजाबात हटा भी दिए जाएं तो अली के यकीन में कोई इजाफा होने वाला नहीं। यानी उस मंजिल पर हूं मैं यकीन की कि जहां सारे पर्दे भी हटा दो तो मेरे यकीन में कोई इजाफा, मजीद इजाफा, अजदत तो कोई ज्यादती होने वाली, मैं उस मंजिल पर हूं। ये दावा भी अली का है, ये भी और किसी का नहीं है। माजत तो यकीन, मेरे यकीन में कोई इजाफा नहीं होता। लो कोशफल गिता आ गई, सारे हिजाबात सामने से हटा दिए जाएं। अब इसके बारे में एक और रिवायत भी पेश कर दूंगा, वो जो पहले दिन पेश की थी, लेकिन अब ये मतलब कि मुझ रहे तो हूँ जब से मुझे दिखाया गया, और उसी का जमीमा ये वाली मौला का फरमान है, ये वाला मौला का फरमान है कि लो कोशफल गिता माजत तो यकीन, मेरे यकीन में कोई इजाफा और ज्यादती नहीं होने वाली, अगर सारे हिजाबात सामने से हटा भी दे। कब दिखाया गया, कहाँ दिखाया गया? जब ही तो कुछ लोग धोखे में आ गए, जब ही तो धोखे में आ गए। एक मौला के काबे में आने से धोखा खाया, और एक मेराज से धोखा खाया। मेराज से धोखा खा गए ना, क्यों भाई? कलाम तो किया अल्लाह ने, किया है कि नहीं किया? कलाम किया अल्लाह ने अपने अब्द से, किससे? अपने अब्द। ये सबसे बड़ी मंजिल है। गवाही भी जब कह देते हैं तो क्या कहते हैं? वाशद अन्ना मोहम्मदन अब्दुहु व रसूलु। काश इतने से जुमले पे लोग गौर कर लें, सारे मसाइल हल। हाँ ये अलग बात है कि उबूदियत की मंजिलें हैं, मैं जैसा गुनाहगार भी अब्द है, आप जैसे मोमिनीन भी अब्द हैं, और वो भी अब्द है, पहाड़ भी उबूदियत की मंजिल में है, क्योंकि कुरान मजीद की आयत है, कुरान मजीद में इरशाद हुआ है इसका। एक सलावत भेजिए मोहम्मद आले मोहम्मद पर। हाँ याद आ गई मुझे आयत, इन कुल्लु मन फिस समावाति वल अर्ज इल्ला आतिर रहमान अब्दा। ये दलील है इस बात की कि आसमान और जमीन में कुछ भी, जो कुछ भी है, जहां भी है, जैसा भी है, नहीं है मगर इल्ला आतिर रहमान अब्दा। अल्लाह की बारगाह में जब आता है, रहमान की बारगाह में आता है, तो अब्द की मंजिल में, यानी जितनी भी मखलूकात हैं, जिन इंस मलाइका जमादात नबातात हैवानात, सबकी मंजिल क्या है? इल्ला आतिर रहमान अब्दा, इन कुल्लु मन फिस समावात वल अर्ज, जो कुछ भी आसमान और जमीन में है। तो मैंने अर्ज कर दिया ना कि उबूदियत की मंजिलें हैं ना, तो अब ये उबूदियत की कौन सी मंजिल है, ये अलग मंजिल है, लेकिन आज इशारा कर देंगे उस मंजिल की तरफ, ताकि आपकी परेशानी खत्म हो जाए। ये जो मैं बार बार अब्द पे जोर दे रहा हूँ, अब्द पे जोर दे रहा हूँ, इसलिए जोर दे रहा हूँ कि आपको मालूम तो हो कि अब्द की आखिरी मंजिल है क्या, वहाँ तक हम, आप और कोई और, बल्कि अम्बिया भी, अम्बिया की अक्सरियत भी उस मंजिल पर नहीं पहुंची जिस अब्दियत का जिक्र हो रहा है पैगंबर खत्मी मर्तबत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। सलवात भेजिए, समझ में आ रही है बात? तो गुफ्तगू हुई कि नहीं हुई मेराज पे? अगर कोई कहता है गुफ्तगू नहीं हुई तो काजिब है, झूठा है।
لوگ کرتے ہیں نا ایسے کہ نہیں ایسے تو بات نہیں. کیوں جناب موسیٰ کلیم اللہ ہے کہ نہیں ہے؟ اللہ نے موسیٰ سے کلام کیا کہ نہیں کیا؟ کیا ہے یا نہیں کیا؟ کیا ہے نا کلام. اچھا ملائکہ سے کلام کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ حکم دیتا ہے کہ نہیں دیتا؟ دیتا ہے نا, تو کلام تو کرتا ہے نا, کلیم ہے وہ, یعنی جس سے بھی چاہے گا جب چاہے گا کلام کرے گا. کبھی آگ میں سے کلام کیا جناب موسیٰ کے لیے, ہے نا جناب موسیٰ, کبھی ویسے آواز آتی تھی, کبھی کوہ طور پہ چلے جاتے تھے, کبھی کہیں چلے جاتے تھے, گفتگو ہوتی تھی اللہ سے, جبھی تو کلیم اللہ ہے. اور قرآن مجید نے ان کی اس بات کی گواہی دی کہ اللہ سے کلام کرتے تھے جناب موسیٰ. تو یہ تو نہیں ہو سکتا کہ موسیٰ کے پاس ایک معجزہ ہو اور رسول کے پاس نہ ہو. امکان ہے؟ کسی بھی نبی کو پیغمبر ختمی مرتبت پر فوقیت ہے؟ سلیمان کو جتنی سلطنت ملی تھی وہ تو جناب موسیٰ کو بھی نہیں ملی, حالانکہ اولو العزم پیغمبروں میں جناب سلیمان کا نام نہیں ہے, مگر جو ان کی حکومت ہے اور جناب سلیمان کو صحیفے تو ملے ہوں گے, کتاب تو ملی نہیں کوئی. ہاں ان کے والد بزرگوار جناب داؤد علیہ السلام کو ضرور ملی زبور, جناب سلیمان کو تو کتاب نہیں ملی. لیکن اس کے باوجود جو حکومت ہے وہ تو جناب موسیٰ کی بھی نہیں, وہ جناب ابراہیم کی نہیں, وہ جناب یوسف کی نہیں ہے. جتنی بڑی سلطنت ہم نے سلیمان کو دی کسی کو بھی نہیں دی. لیکن سلیمان کو فوقیت حاصل ہے؟ نہیں ہے نا پیغمبر پر. کسی 1,24,000 انبیاء کو کوئی فوقیت نہیں, سب کو پیغمبر ختمی مرتبت کا کلمہ پڑھنا پڑھا پڑے گا, اس کے بغیر رسالت نہیں ملتی, نبوت نہیں ملتی. ایک نے ذرا سی ہچکچاہٹ کی تھی کس چیز میں, وہ بھی ولایت کے باب میں. کس نے؟ جناب یونس علیہ السلام نے, ولایت کے باب میں ذرا سا ہچکچائے تھے کہ یہ علی ولی اللہ کیا ہے. اب یہاں سے میں آپ کے ذہنوں کو جہاں چاہوں لے جا سکتا ہوں. یہ ہوتا ہے خطیب کے ہاتھ میں معاملہ, چاہو لوگوں کے ذہنوں کو خراب کر دو بگاڑ دو, چاہو تو اپنی جگہ پہ رکھو. ہاں اس کے بغیر نہیں ملے گا کسی کو, کچھ بھی نہیں ملے گا. لیکن یاد رکھو کہ جو حدود میں نے نہیں اللہ نے بنا دی, ان سے بڑھ سکتے ہو آگے؟ نہیں بڑھ سکتے نا. خدا کے بندو اللہ نے جو, میں نے تھوڑی بنائی کہہ دو. اچھا ہم کوئی بات کرتے ہیں کہتے ہیں کہ صاحب یہ دیکھیے, یہ کہتے ہیں حد سے آگے نہ بڑھو. ارے مولا کے فضائل کی کوئی حد ہے؟ اور خدا کے بندو میں کب کہہ رہا ہوں مولا کے فضائل کی حد ہے؟ مجھے خود ہی نہیں پتا مولا کے حدود کہاں ہیں فضائل کے. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ جو حد اللہ نے قائم کر دی, جو حد اللہ کے رسول نے قائم کر دی, جو حد علی نے خود قائم کر دی, کہ خبردار بہکنا مت, ہے نا. علی کو سجدہ کرتے ہوئے دیکھ لو, سمجھ لو کہ علی کا بھی کوئی خالق ہے, اور اسی کا شکر ادا کرو جس نے علی جیسے مولا کی محبت پہ تمہیں پیدا کر دیا. جتنا بھی شکر ادا کرو کم ہے, ٹھیک ہے. تو جناب یونس کے باب میں علامہ مجلسی نے لکھا ہے, اور بھی جگہوں پہ لکھا ہے, انہیں کے حوالے سے دوسروں نے حیات القلوب میں یہ نقل ہے کہ ذرا سی ہچکچاہٹ ہوئی تھی تو 6 مہینے رہنا پڑا تھا مچھلی کے پیٹ میں, ہے نا, ایسا ہوا تھا نا. تو یہ اقرار تو سب سے لے لیے گئے تھے, یہی تو انوار مقدس ہے. اچھا اس کی دوسری دلیل دے دوں, دوسری دلیل دے دوں. آدم نے کن اسماء مقدسہ کو پہچانا تھا؟ کن انوار مقدسہ کو؟ کہتے ہیں کہ آدم کو سارے اسم سکھا دیے گئے. آج بھی بڑے بڑے علماء کو میں سنتا ہوں بیٹھ کے کہتے ہیں کہ قیامت تک جتنی ہونے والی چیزیں تھیں, جتنے ہونے والے نام تھے, کلو اسما سے مراد یہ ہے. یہ سب کے سب جناب آدم کو بتایا, کوئی عقل کی بات کرو. جناب آدم کو سب کے نام بتا دی, یہ بتا دیا, وہ دے. کچھ نہیں. وہ اسما کون سے تھے جو جناب آدم کو سکھائے گئے اور ملائکہ اس کے اہل نہیں تھے؟ کیونکہ ملائکہ میں وہ صلاحیت نہیں تھی, معصوم ہے نا, اس طرح سے معصوم ہے کہ صرف اسی چیز کو جانتا ہے جو اللہ نے بتا دیا وہ کام کرتا ہے. عبادت کر رہا ہے تو عبادت کر رہا ہے, رکو کر رہا ہے تو رکو کر رہا ہے. وہ نہیں جانتا لذت کو, نہیں جانتا گناہ کی لحاظ سے گناہ سرزد نہیں ہوگا. اور جسے میں بنانے جا رہا ہوں اسے صلاحیتیں دوں گا, اچھائی کی بھی برائی کی بھی, اقتدار کا لالچ بھی دوں گا, عزت اور ذلت کے مفہوم بھی دوں گا. اب اس میں جو اللہ کی ریاضت عبادت میں ریاضت کرتا ہوا اتنے آگے چلا جائے تو ان کی منزلوں کے حساب سے ان کو مقامات دیتا چلا جاؤں گا. تو وہ اسماء مقدسہ کون تھے, وہ انوار مقدسہ کون تھے؟ روح آدم میں اسی وقت پھونکی گئی جب وہ انوار مقدسہ صلب آدم میں رکھ دیے گئے, ان کا اقرار لیا گیا. جب نام دیکھتے جاتے تھے آدم, بتاتے جاتے تھے انت المحمود وحاز المحمد, انت العالی وحاز العلی,
انت فاطر السماوات والارض وهذه فاطمہ انت المحسن وهذا الحسن انت قدیم الاحسان وهذا الحسین. یہ تھے وہ نام کہ جب جبرائیل کی سمجھ میں بھی نہیں آئے تو کس نے پڑھایا تھا جبرائیل کو؟ جبرائیل کو پڑھانے والی وہی ہستی تھی جو باب مدینۃ العلم قرار پایا تھا علی. جب جبرائیل حیران تھے کہ میں انوار مقدسہ کو نہیں پہچانتا بلکہ اللہ کو کیسے پکاروں کس طرح آواز دوں، تو جو سکھانے والا تھا وہاں، لیکن آئیے وہیں لے کر جاؤں آپ کو جو مطلب بیان کرنے جا رہا ہوں. کلیم اللہ جناب موسیٰ ہے کہ نہیں ہے؟ تو یہ تو نہیں ہو سکتا نا کہ کلیم جن کا کلمہ پڑھ کے ان کو یہ منصب ملا ہو، جس کا کلمہ پڑھ کے جناب موسیٰ موسیٰ بنے ہو، اس کے پاس وہ کمال نہیں. کمال یہ تو ادنا سے کمال تھے رسول کے. یہ جتنے انبیاء کو ملے یہ سب تو رسول کے کمالات کا صدقہ ہے. 1,24,000 کمالات تو آپ ویسے ہی گن لیجئے اللہ کے رسول ہے کہ جو تقسیم ہوئے، اس کے علاوہ کیا کیا ہے نہیں معلوم. معراج میں کیا ہوا نہیں معلوم، کسی کو نہیں معلوم، اتنا ہی معلوم ہے جتنا رسول نے بتایا ہے. کس کو کیا معلوم؟ جب جناب جبرائیل کو نہیں معلوم، آپ کو مجھے کیا معلوم؟ جبرائیل رک گئے تھے نا ایک مقام پہ کہ اب اس سے آگے پرے پرواز جل جائیں گے. اب بتانے جا رہا ہوں آپ کو ابدیت کی منزل کیا ہوتی ہے. جب معراج کرائیے تو کبھی اس پہ پوری معراج، شب معراج پہ پوری مجلس پڑھی تھی، بس آج اشارہ کر رہے ہیں آپ کے سامنے کیونکہ مضمون وہ نہیں ہے. کیا فرمایا اللہ نے؟ سبحان الذی اسرا. آپ نے خود آیت کا حصہ پڑھ دیا کہ نہیں پڑھا؟ مزمل نہیں کہا، مدثر نہیں کہا، یاسین نہیں کہا، طہٰ نہیں کہا، سید النبیین نہیں کہا، رحمۃ للعالمین نہیں کہا؟ کتنے القابات دیے قرآن مجید میں اللہ نے اپنے حبیب کو؟ نہیں دیا نا. کسی اس سے نہیں پکارا، ہر جگہ ہر لقب الگ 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 لقب دیے کہ نہیں دیے القابات؟ لیکن جب معراج اتنا بڑا منصب دیا جو کسی رسول کو نہیں دیا، کسی کو نہیں دیا وہ منصب، تو اس وقت کیا کہا، کیا فرمایا؟ سبحان الذی اسرا بعبدہ. کیوں؟ عبد سے بڑا کوئی منصب نہیں ہے اللہ کی بارگاہ میں. عبد سے بڑا کوئی منصب، بابرکت ہے وہ ذات، منزہ ہے وہ ذات جس نے رات و رات سیر کرائی اپنے عبد کو، اپنے بندے کو. کیوں؟ یہ عبودیت کو معراج ہے، یعنی جیسا بندہ رسول ہے کائنات میں ایسا کوئی نہیں. یہ معراج اس عبودیت کو ہے کہ جس میں رات رات بھر اللہ کا رسول کھڑا رہتا ہے، پیروں پہ ورم آ جاتا ہے، صورتیں نازل ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اے میرے کملی اوڑھنے والے، اے میرے چادر اوڑھنے والے، اے میرے ابا اوڑھنے والے، قم اللیل الا قلیلا. ارے راتوں کو قیام کرو مگر کچھ کم. کسی نبی کو اللہ نے عبادت سے نہیں روکا، کسی رسول کو نہیں روکا. تمام انبیاء میں یہ واحد ہے جس کے لیے سورت نازل ہو رہی کہ اے میرے حبیب قیام کرو، نماز پڑھو، قرآن پڑھو، مگر تھوڑا سا کم، اتنا نہیں، رات کے کچھ حصے میں تھوڑا سا آرام بھی کر لیا کرو، کچھ حصہ، تھوڑا سا، آدھی رات کر لو یا اس میں کچھ کم یا زیادہ کر لیا کرو میرے حبیب، پوری پوری رات نہیں، ایسے نہ کھڑے ہو. یہ وہ حبیب ہے، یہ محمد. کیوں؟ اپنی فکروں کے حساب سے سوچیے نا، پھر میں مولا پہ بات کو لاتا ہوں. پہلے یہاں پہ آپ کو رکنا چاہتا ہوں 2 منٹ کے لیے بس، اس سے زیادہ نہیں. اپنے اوپر رکھ کے سوچیے نا کہ ہم عبادتیں کرتے ہیں تو فوراً اس کا صلہ بھی چاہتے ہیں نہیں چاہتے، نتیجہ چاہتے ہیں نہیں چاہتے. اور بعض لوگ نہیں کرتے کیونکہ انہیں یقین ہے کہ نتیجہ تو ملا ہوا ہی ہے، عبادت کیا کرنی ہے، ان کے لیے عبادت کی کوئی اہمیت نہیں ہوتی، انہیں معلوم ہے ہمیں نتیجہ تو ملا ہوا کیا کرنا ہے. اب سوال یہ ہے کہ آپ کو صرف محبت کی بنا پہ نتیجہ مل گیا؟ میں نہیں کہہ رہا ملا نہیں ملا، مل گیا آپ کو بقول کچھ لوگوں کے جو یہ کہتے ہیں، آپ کو مل گیا بغیر کوئی کام کیے، محنت کیے، پیدائشی طور پہ مل گیا، کیونکہ آپ پیدا ہونے میں آپ کا کوئی کمال تو تھا نہیں، آپ اپنی مرضی سے آئے، کسی مومن کے گھر میں آپ خود پیدا ہوئے، اپنی مرضی سے کہ نہیں میں ادھر آؤں گا بھائی، اس گھر میں پیدا کر دے اللہ میاں، اس میں جس میں آپ کا کوئی کمال ہی نہیں ہے، اس کی بنا پہ آپ تو فارغ ہو گئے، آپ کو جنت میں جانا بھائی، سیدھا سیدھا ختم ہو گیا. لیکن سوال یہ ہے کہ جو جنت کا مالک ہے،
وہ اتنی عبادت کیوں کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے اتنی؟ یہی تو مسئلہ ہے. اللہ جس کو جیسا منصب دیتا ہے نا دیکھ کے دیتا ہے. ان کو اگر یہ منصب ملے ہیں معصومین کو، لہذا منصب اللہ نے اتنا بڑا دیا تو ان کی پیشانیاں بھی سجدوں میں نظر آتی ہیں ہر وقت، اللہ کا شکر ادا کرتے رہتے. تو مومنوں کے علی کی محبت کا تقاضا نہیں کہ اللہ کا شکر ادا کرتے رہو کہ اللہ نے تمہیں علی کی محبت پہ پیدا کر دیا؟ اس اللہ کا شکر نہیں ادا کرنا چاہیے؟ کہیں اور پیدا کر دیتا کیا حشر ہوتا ہمارا؟ اے زندگی بھی زندگی تھی علی کی محبت کے بغیر. لعنت ہو زندگی پر جس زندگی میں علی کی محبت ہی نہ ہو. ایسے جینے سے ایسے جینے سے مرنا ہی بہتر ہے اس آدمی کا جس کے دل میں علی کی محبت نہ ہو. کیسے جینا ہے آپ خود سوچئے. تو پھر عبادت کیسی عبادت اللہ کے رسول کی؟ اس لیے اللہ نے منصب دیا سبحان الذی اسرا بعبدہ، جس نے اپنے بندے کو سیر کرائی ہے راتوں رات، من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى الذي باركنا حوله لنريه من آیاتنا. ایسا ہی ہوا. وہاں مقام آیا ایک، جبرائیل امین علیہ السلام رک گئے، کہا چلیے بھائی. انہوں نے فرمایا آگے کیوں نہیں جاتے؟ کہا بھائی اب یہاں سے پرے پرواز جل جائیں گے، اس سے آگے میری منزلیں ختم ہو گئیں. مسکرائے حضور، اور اس نور الانوار کا جہان، انوار الانوار کا بھی جہان، کیا جہان ہے کوئی تعریف نہیں کر سکتا، کوئی بیان نہیں کر سکتا. اس جہان میں اللہ کا رسول داخل ہو گیا، جہاں ملائکہ کے سردار کو بھی جانے کی اجازت آگے بڑھ ہی نہیں سکتا. داخل ہو گیا، گفتگو ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ایسے ہی ہے نا، گفتگو ہوئی، باتیں ہوئی. قرآن نے گواہی دی، سورہ نجم نے گواہی دی، اللہ نے وحی کر دی اپنے بندے کی طرف. الا عبدہ ما اوحا، جو وحی کرنا تھی، جو گفتگو کرنا تھی، دونوں میں گفتگو ہو گئی. اور وہ فاصلہ کا بھی ذکر ہے، فدنا فتد اللف کا نقاب قوسین او ادنا، یہ سارا آپ پڑھتے رہتے ہیں سنتے رہتے ہیں سارا سال. گفتگو ہوئی، اگر نہیں ہوئی تو وہی میرا اعتراض آ جائے گا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نہیں. کلیم سے تو ہوئی، جناب موسیٰ سے تو ہوئی، تو جناب موسیٰ سے ہوئی تو رسول سے کیوں نہیں ہو سکتی؟ بدرجہ اولا ہوئی، بلکہ وہاں تو موسیٰ یہاں تھے، وہاں سے آواز ہوتی تھی، یہاں تو اللہ نے خود بلا لیا. خود معراج پہ جانا اس بات کی دلیل ہے کہ باقی انبیاء ایک طرف، ختم المرسلین ایک طرف، ایک اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. اب ہے آمنا سامنا، دو کمانوں سے بھی کم کا فاصلہ، کیسے آغاز کیا جائے؟ یہ حجاب کیسے ختم ہو؟ بھائی گفتگو ہوگی تو حجاب ٹوٹے گا نا، کیسے گفتگو کی جائے؟ ابھی تو خاموشی ہی خاموشی ہے، دو کمانوں سے کم کا فاصلہ ہے، خاموشی ہی خاموشی. تو اب کوئی جواب دے گا میری اس بات کا کہ گفتگو ہوئی یا نہیں ہوئی؟ جناب موسیٰ علیہ السلام کے حوالے سے بات کروں گا، سب کی گردنیں جھک جائیں گی کہ ہاں بھائی بالکل ہوئی ہوگی. یہ تو ہو نہیں سکتا کہ موسیٰ کے پاس معجزہ ہو اور رسول کے پاس نہ ہو، یہ تو نہیں ہو سکتا. تو گفتگو ہوئی نا، تو جب جناب موسیٰ سے بھی گفتگو ہوئی تو بھائی کوئی تو لہجہ تھا نہیں تھا. ابھی میں تو بات ہی نہیں کر رہا کہ کیس بن جائے. خام خام ہمارے ایک بیچارے ذاکر پہ کیس بنا دیا تھا، بڑی مشکل سے دو تین سال میں ختم ہوا اس کا معاملہ. وہ بہت سارے علماء نے کام کیا تو ہوا، خدا کا شکر ہے الحمدللہ. خیر تو میں تو دوڑ دو چار کی طرح باتیں کر رہا ہوں، دوڑ دو چار کی طرح باتیں کر رہا ہوں آپ سے کہ بھائی جناب موسیٰ سے گفتگو ہوئی؟ ہاں ہوئی، قرآن مجید میں ہے، ہاں ہے، ایسے ہی ہے نا. تو جب گفتگو کی اللہ نے تو کوئی تو لہجہ ہوگا. میں یہ تھوڑی کہہ رہا ہوں کس کا لہجہ، آخر کوئی تو لہجہ تھا نا. کوئی بھی لہجہ ہوگا مجھے نہیں معلوم، مگر لہجہ تو تھا. تو جب لہجہ تھا وہاں پر، جب لہجہ تھا، گفتگو بھی، آواز آئی، قرآن نے گواہی دی کہ ہاں آواز آئی، کلام ہوا، بھی یہاں بھی آواز آئی، لا تخف، نہیں ڈرو موسیٰ، آؤ قریب آ جاؤ، میں تمہارا رب ہوں، میں تمہارا اللہ ہوں، قریب آ جاؤ. یہ سارا قرآن مجید میں ہے بھائی، ایک سورہ میں نہیں، کئی جگہ پر ہے. بات ہوئی تو اب جب رسول سے بات ہوئی تو کوئی تو لہجہ ہونا چاہیے. معراج میں گفتگو ہوئی؟ ہاں ہوئی بھائی، قائل ہو؟ ہاں ہو گئے قائل، گفتگو ہوئی. جو خواب کا قائل ہے اس کو بھی ماننا پڑے گا، بھائی خواب میں صحیح گفتگو تو ہوئی، تو خواب کا قائل ہے، معراج خواب میں ہوئی. حالانکہ وہ الگ دلیلیں ہیں کہ خواب کو اللہ خواب ہی کہتا ہے. جناب ابراہیم نے خواب دیکھا تھا، قرآن نے خواب کہا. جناب یوسف نے خواب دیکھا، قرآن نے خواب کہا.
تو اگر معراج خواب میں ہوتی تو اللہ پھر اپنی تسبیح کیوں بیان کر رہا ہے؟ پھر کمال کیا ہوا؟ پھر میرا کمال کیا ہوا؟ پھر کون سا کمال ہوا؟ خواب میں تو ہوا پتہ نہیں کیا کیا ہوا، اور سب خواب آتے رہے، اس میں آتے رہے سارے، قرآن میں بھی آتے رہے، قصص انبیاء میں بھی سب کے خواب آتے رہے، سب کے خواب بیان ہوئے۔ تو یہاں خواب کی بات تو نہیں ہے، یہاں تو سبحان الذی اسرا، سیر کرائی اللہ نے، خواب نہیں دکھایا ہے۔ خواب میں تو پڑا ہوا ہے، خواب میں غفلت میں تو ڈوبا، خواب خرگوش میں تو ڈوبا ہوا ہے، تو سویا ہوا ہے، یہاں خواب کا ذکر نہیں ہے۔ تو گفتگو ہوئی، تو بھائی کوئی تو لہجہ ہوگا، جب اللہ نے اپنے حبیب سے گفتگو کی ہے تو کوئی لہجہ تو ہوگا یا نہیں ہوگا؟ ہوگا نا کوئی لہجہ۔ اب وہ لہجہ کیسا ہونا چاہیے، اس پر بات کی جا سکتی ہے۔ بلانے والا کون ہے؟ خالق کائنات۔ بلانے والا کون ہے؟ میزبان ہے نا، اور جسے بلایا جا رہا ہے وہ ہے مقصود کائنات، جس کی خاطر کائنات کو بنایا گیا ہے، ایسے ہی ہے نا، وہ ہے خالق کائنات اور یہ ہے مقصود کائنات۔ اب مجھے بتائیے کہ میزبان، کئی بار یہ جملے ادا کر چکا ہوں، عجیب لگتا ہے لیکن کیا کروں کہ جب یہ معراج کا واقعہ آتا ہے مجھے اپنے جملے بہت اچھے لگتے ہیں، اور اس میں سے کچھ جملے ایمانداری سے آپ کو بتا دوں کہ میرے اجداد میں سے ایک جد سید العلماء کے بھی ہیں، یعنی علامہ نقن صاحب علی اللہ مقامہ کے بچے، تو ان کے نام عام جانتے نہیں، آپ جانتے ہیں آج کل علم بہت پرواز کر رہا ہے، تو بڑے بڑے علماء کے ان کو نام پتہ ہیں، یہ چھوٹے چھوٹے علماء جو بیچارے گزر چکے پرانے، ان کا نہ کوئی ذکر کرتا نہ ان کو کوئی جانتا ہے، اور اگر ان کے نقطے بھی پڑھتا ہے تو ان کا نام نہیں لیتا کہ ایسا نہ ہو کہ مجھے واہ واہ ہو رہی ہے، اس کو واہ واہ چلی جائے۔ ہمارا اصول یہ ہے کہ نہیں، ہم ان کا ذکر اس لیے کرتے ہیں کہ انبیاء اور ائمہ تو بڑی چیزیں ہیں، وہ تو معصومین ہیں۔ میرا تو یہ بھی یقین ہے، میں نے اتنا تھک پڑھا ہے کہ بزرگوں کی ارواح بھی آ کے مدد کرتی ہے، جب ان کا ذکر کرو، اچھے الفاظ میں یاد کرو نا ان کو۔ اور خدا کا شکر ہے کہ آپ کے میرے اجداد اس قابل ہیں کہ ہم ان کا ذکر کریں، خدا کا شکر ہے کہ ہم اپنے شجرے تھوڑی چھپاتے، کہاں چھپاتے۔ ایک دشمنی یہ بھی تو ہے علی سے اور ابو طالب سے کہ علی اور اللہ کے رسول اپنے اجداد کا ذکر کرتے ہیں، یہ نہیں کر سکتے، یہ کیسے کریں؟ کیا بتائیں زمانے جاہلیت میں کیا کیا کارنامے انجام دیتے تھے، کیا بتائیں؟ اس لیے اور بھی جلتے ہیں، بغض کرتے ہیں کہ ہم تو ذکر نہیں کر سکتے، یہ خوب ذکر کرتے ہیں، ہاشم کا بھی، عبد المطلب کا بھی، ابو طالب کا بھی، عبداللہ کا بھی، اللہ کے رسول ہیں نا، ایسے ہی ہے نا، ہاشمی، قریشی، یہ سب لقب ہے کہ نہیں ہے حضور کے؟ خیر، پھر بات وہیں آ جاتی ہے، بھائی کوئی تو لہجہ ہوگا، تو بلانے والا میزبان جو ہے وہ کون ہے؟ خالق کائنات، مہمان ہے، مقصود کائنات۔ تو اب میزبان مزاج کو جانتا ہے کہ نہیں جانتا؟ مہمان کے جانتا ہے نا مزاج کو، کیسے کیا اچھا لگتا ہے، کیا نہیں پسند، کیا پسند کیا نہ پسند، جانتا ہے نہیں جانتا؟ ارے جاننے کا کیا سوال ہے، اس مزاج رسالت کا خالق ہی اللہ۔ بات آسان کر دی نا میں نے، اس مزاج رسالت کا خالق ہی کون ہے؟ اس کا خالق ہی اللہ ہے۔ تو جب جانتا ہے نا کہ کون سی بات کی جائے تو خوش ہوگا، اب یہ جھجک کیسے ٹوٹے، خاموشی کیسے ٹوٹے، اس لیے اسی لہجے میں بات ہوگی جو لہجہ رسول کے کانوں میں رس گھولتا ہے۔ اب سمجھ میں آ گیا راز؟ اس لیے بہکو مت، علی کے شیعہ بہکنے کی ضرورت نہیں، ضرورت تھی کہ کوئی لہجہ اختیار کیا جائے اپنے حبیب سے گفتگو کے دوران، تو لہجہ کون سا ہونا چاہیے؟ لہجہ بھی وہ ہو جو مہمان کو پسند ہو، تاکہ یہ حجاب ختم ہو جائے، جھجک ختم ہو جائے، ادھر اس لہجے میں گفتگو کی اللہ نے، وہ لہجہ رسول کے کانوں سے ٹکرایا، حجاب ختم ہو گئے، جھجک ختم ہو گئی، اب رسول کو گفتگو کرنے میں کوئی ہچکچاہٹ نہیں ہو رہی، کیونکہ لہجہ سنا ہوا ہے، لہجہ پسندیدہ ہے۔ اس لیے جب معراج سے واپس آئے تو عقل کے اندھو، پہلے کتابیں پڑھ لیا کرو، بعد میں کیس درج کرایا کرو۔ اور بڑے بڑے وزیر بھی ایسے گدھے، وہ بھی لگے ہوئے کہ یہ کہہ دیا، یہ کہہ، تو کتابیں تو پڑھ لو اپنی کہ کس لہجے میں گفتگو ہوئی، گواہی دیں گی کتابیں کہ وہاں جو گفتگو ہوئی رسول نے فرمایا کہ لہجہ علی کا تھا۔ میں اس سے آگے کب کہہ رہا ہوں؟ میں یہی تو کہہ رہا ہوں کہ لہجہ علی کا تھا۔ اور کتابیں پڑھیں گے تو علی کی جگہ اور بھی نام مل جائیں گے آپ کو جو لکھے گئے ہیں، تو پھر سب کتابیں دیکھ لینا کہ کہاں کہاں کس کس کا نام لکھا ہوا ہے،
کہ کسی نے کہا نہیں فلاں کے لہجے میں بات ہوئی فلاں کے لہجے میں، یہ تو طے ہے نا کہ کسی لہجے میں تو بات ہوئی، کوئی لہجہ تو تھا. تو اب سمجھ میں آئی منزلت کیا ہے علی کی ابدیت کی. کل میں نے جملہ پڑھا تھا مولا کا، بات تشریح ہو گئی نا اس کی، کفا بی فخرن ان اکون لک عبدن. علی کے فخر کے لیے اتنا کافی ہے کہ وہ تیرا عبد ہے، کیونکہ علی عبد کی معراج کو جانتا ہے. اس لیے علی نے فرمایا واللہ ما شککت فی الحق مزعرته، اللہ کی قسم علی کو حق میں کبھی شک نہیں ہوا جب سے حق علی کو دکھایا گیا. اب سمجھ، یا علی اتنی بلند آواز سے صلوات بھی عنایت فرما دیجئے گا. پانی دو. سمجھ میں آگئی بات؟ اب اس مولا کے فرمان کا مطلب سمجھ میں آیا، مزورہ تو ہوں جب سے حق مجھے دکھایا گیا. قول پڑھ لیتے ہیں سب، قول پڑھنے میں کیا ہے؟ اس کا مفہوم تو سامنے آئے نا. علی کے سوا کوئی یہ دعویٰ کر ہی نہیں سکتا، کیونکہ کوئی وہاں موجود ہی نہیں تھا، کوئی موجود نہیں تھا. اللہ نے ہر جگہ ایک گواہ رکھا ہے کہ نہیں رکھا ہے، یعنی اپنے ساتھ بھی ایک گواہ رکھا ہے. دو گواہوں کی ضرورت ہے نا، اپنے ساتھ بھی. اور وہ اس پہ تو آپ مجالس پورا سال سنتے رہتے ہیں، کفا باللہ شہیدا بینی وبینکم ومن عندہ علم ال، اللہ کافی اور وہ دو گواہ. تو کوئی تو معراج کا گواہ ہو کہ ہوئی کہ نہیں ہوئی. بھائی اللہ کا کہہ دینا کافی ہے، لیکن اللہ ہی کا دستور ہے کہ ہر چیز کے لیے شہید. آپ پر یہ سب شہید گواہ ہیں، اور اے رسول آپ ان سب پر گواہ ہیں، ساری امتوں پہ آپ گواہ ہیں، ان رسولوں پہ آپ گواہ، اس کائنات پہ آپ گواہ. ایسی نا شاہد و مبشر و نذیر، آپ کو گواہ بنا کر بھیج رہا ہوں، سب چیزوں پہ عالمین پہ آپ گواہ ہیں، ہے کہ نہیں؟ تو رسول کی رسالت کا گواہ کون ہوگا؟ اللہ نے تو بنایا ہے، ایک ہو گیا، اور بھی ہونا چاہیے نا گواہی دینے کے لیے. لہذا جہاں بھی اللہ کا رسول گیا علی سایہ بن کے ساتھ گئے. کیوں؟ مشیت چاہتی ہے کہ ہر واقعے کا ایک گواہ ضرور ہو. اس گواہی کے لیے علی کے نور کو خلق کیا گیا. اس لیے فرمان رسول ہے کہ انا والی من نور واحد، میں اور علی ایک ہی نور کے ٹکڑے ہیں، ایک ہی نور سے خلقت ہوئی ہے. کیونکہ گواہ ہے، ادھر رسول کا نور خلق ہو رہا ہے، ادھر نور علی بھی پیکر میں ڈھل رہا ہے. پہلے نہیں، رسول سے پہلے ہوگا تو رسول پہ فوقیت ہو جائے گی، رسول کے بعد ہوگا تو گواہ نہیں رہے گا. جب سامنے رسول بنا ہی نہیں تو گواہ کیسا نہیں ہے نا. لہذا ساتھ ساتھ یہ دونوں نور پیکر میں ڈھل رہے تھے کہ ادھر رسول بن رہے ہیں، رسول کا نور. اب یہ کیسے بن رہا ہے، کیا بن رہا، مجھے نہیں معلوم. میں تو ان روایات کو جانتا ہوں کہ جس انداز میں بھی خلق ہو رہا تھا نور رسالت، گواہی کے لیے نور علی بھی خلق ہو رہا تھا، اور ان کے ساتھ ہی ساتھ وہ انوار مقدسہ خلق ہوتے چلے جا رہے ہیں. لہذا اب بات کو وہاں پر لاتا ہوں جہاں سے شروع کیا تھا، اختتام کی طرف، پھر انشاءاللہ یہی سے کل بات کو آگے بڑھائیں گے. اس لیے اللہ کے رسول نے حد بندی، ایک سرحد بنا دی، قائم کر دی کہ علی کے بغیر آؤ گے. اور ویسے بھی لیس البر بأن تأتوا البیوت من ظہورها ولکن البر من اتقی وأتوا البیوت من ابوابها. نیکی یہ نہیں ہے کہ گھروں میں پچھواڑے سے داخل ہو جاؤ، نیکی یہ نہیں ہے کہ تم گھروں میں من ظہور پچھواڑے سے داخل ہو جاؤ، ولکن البر من اتقی، نیکی یہ ہے کہ اللہ کا خوف اختیار کرو. وأت البيوت من ابوابها، جب بھی گھروں میں داخل ہو دروازوں سے. سورہ بقرہ کی 183 یا 84 میں آئے تھے، 183 یا 184 میں آئے تھے کہ گھر نیکی یہ ہے کہ گھروں میں دروازے سے. تو مدینہ العلم ہے کون؟ حضور کی ذات گرامی. اس شہر میں داخلے کا راستہ کیا ہے؟ باب مدینہ العلم، یعنی یہیں سے سب کچھ مل جائے گا. دروازے سے داخل ہوا اور سب کچھ اس کے پاس آ جائے گا. یہ علم کا دروازہ ہے، یہی وہ نقطہ با جو بسم اللہ کے نیچے بیٹھا ہوا ہے دروازے پہ. واہ واہ واہ
اسی کے ذریعے یہی وہ نقطہ ہے جس سے ساری یہ وہ چابی ہے جس سے تالا کھلے گا، اس عالمین کے علم میں داخل ہو جائے گا، اور اس کو چھوڑ کر ہٹے گا، اس سے چھوڑ کر جائے گا، ٹامک ٹوئیاں مارتا رہے گا، بھٹکتا رہے گا، علی سے بچنے کے لیے نامعلوم کتنی گہری جہالت کی کھائیوں میں گرتا چلا جائے گا، ایک تاویل، دوسری تاویل، تیسری تاویل، چوتھی تاویل، پانچویں تاویل کرتا چلا جائے گا، اس طرح سے کرتا چلا جائے گا، اس دروازے سے داخل ہوگا، علی کسی کو بہکنے نہیں دیتا، یاد رکھنا، بھٹکنے نہیں دیتا، علی کے شیعوں پس جو حدود معصومین نے قائم کر دی نا، ان میں مداخلت کی کوشش نہ کرو، دخل اندازی کی کوشش نہ کرو۔ کہیں کسی نے مجھ سے پوچھا تھا کوئی سوال، میں اس سوال کو بھی دہرانا نہیں چاہتا، میں صرف اتنا عرض کرنا چاہتا ہوں کہ نماز ایک ایسی چیز ہے، کیا اس میں آپ اپنے ماں باپ کا ذکر نہیں کرتے؟ کر سکتے ہیں نا، کر سکتے ہیں، کیوں ڈر رہے ہیں؟ یہ دعائے قنوت میں آپ جو پڑھتے ہیں، ربنا اغفر لی ولی والدی، یہ کیا ہے؟ میرے والدین کو بخش دے، ایسا ہی ہے نا، کرتے ہیں نا، ماں باپ کا ذکر کرتے ہیں۔ تو میرے عزیزوں، دھوکہ نہیں دو لوگوں کو کہ دیکھو جی یہ علی کے ذکر سے کہتے ہیں کہ جب اسے نماز باطل، علی کے ذکر سے کیسے باطل ہو جائے گی، جبکہ ماں باپ کا بھی ذکر، میں بھی یہ کہہ رہا ہوں کہ ہاں آتا ہے، لیکن اس مقام پہ ہے نا، کیا آپ اپنے ماں باپ کا ذکر رکوع میں کر سکتے ہیں؟ بتائیے، سجدے میں کر سکتے ہیں، وہاں بھی تو دعا پڑھتے ہیں، تشہد میں جب بیٹھ کے پڑھتے ہیں ماں باپ کا ذکر، وہی تو دعا پڑھ رہے ہیں، کر سکتے ہیں؟ نہیں، مقام ہے نا۔ آپ رکوع میں جا کے سورہ فاتحہ پڑھ سکتے ہیں، کیوں، اللہ کا ذکر کریے نا، کیجیے نا۔ آپ سجدے میں جا کے سورہ توحید پڑھ سکتے ہیں، سورہ قدر پڑھ سکتے ہیں، سورہ کوثر پڑھ سکتے ہیں، سجدے میں واجب نماز پڑھ سکتے ہیں، کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ نہیں ہوگی نماز، وہ اللہ کا ذکر ہے، آپ کو لو عجیب آدمی ہے، میں سجدے میں اللہ کے تو ذکر کر رہا ہوں، اور کیا کر، ہر جگہ کا مقام ہے نا، ہر ذکر کا مقام ہے، خدا کے بندو، وہ میں کہہ رہا ہوں، مداخلت نہ کرو نا، دخالت نہ دو۔ میں دعا امام زمانہ پڑھتا ہوں، قنوت میں پڑھتا ہوں کہ نہیں پڑھتا ہوں؟ کیا رکوع میں اس ذکر کی جگہ یہ پڑھ سکتا ہوں؟ نہیں پڑھ سکتا نا عزیزو، ہر چیز کا یعنی اللہ کا ذکر بھی اپنی مرضی سے داخل کرو گے نماز میں تو نماز باطل ہو جائے گی، ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ اللہ کا ذکر اپنی مرضی سے داخل کر دیا تو نماز باطل ہو گئی، سورہ توحید دو بار پڑھ دی، نماز ختم ہو گئی نا۔ ہاں اس صورت میں پڑھ سکتا ہے جب یہ شبہ ہو کہ غلط پڑھ گیا تو وہ دوبارہ پڑھ دے، لیکن صحیح پڑھنے کے بعد پھر دوبارہ پڑھ سکتا ہے سورہ فاتحہ پڑھ سکتا ہے۔ تو جب اللہ کے ذکر سے بیجا کرو گے تو اللہ کے ذکر سے بھی نماز، اتنا اشارہ کافی کہ جہاں ذکر ہے وہاں کرنا ہے۔ دعائے قنوت میں آپ پڑھے، ناد علی بھی پڑھے، جو کس نے منع کیا بھائی، لیکن نہیں، جو حدود معصومین نے بنائی، خدا کے لیے میں آپ کا دوست ہوں، آپ سے محبت کرتا ہوں، اس لیے آپ کی گزارش کرنا کہ نہیں، اپنی مداخلت نہیں چلتی کسی کی بھی نہیں۔ یہ وہ چیزیں ہیں جس میں مراجع کی مداخلت بھی نہیں چل سکتی، یاد رکھیے گا۔ ہاں کوئی جعلی مولوی ہو وہ الگ بات ہے، وہ مداخلت کر دیتا ہے، جعلی مرجع بن جائے، سامراجی مرجع بن جائے، لیکن مراجع بھی یہاں پہ نہیں کر سکتے کچھ۔ یہ وہ چیزیں ہیں کہ جن میں، ورنہ کس کا دل نہیں چاہتا، میرا بھی دل چاہتا ہے نا، مگر دل کی اطاعت تو نہیں کرنی نا، اپنے مولا کی اطاعت کرنی ہے۔ کس کی اطاعت کرنی ہے؟ یاد رکھو عزیزو، بہت ہی پیار سے آپ سے بات کر رہا ہوں، یہ مجھ پر واجب ہے بتانا، آپ کو لازم ہے بتانا، ورنہ کس کا دل نہیں چاہتا، میرا بھی دل چاہتا ہے۔ وہ ہمارے دوست ہیں، آغا محمد علی سروش حیدرآباد دکن کے شاعر ہیں، بڑے مشہور شاعر ہیں، بہت اچھے ہمارے دوست بھی ہیں، وہ تو ظاہر ہے دنیا بھر میں ملاقات ہوتی رہتی ہے، محفلوں میں، مجالس میں، ان سب سے۔ تو آپ جانتے ہیں کہ حسینیت تو سرحدیں ورحدیں نہیں دیکھتی، حسینیت تو ہر جگہ حسینیت ہی ہے۔ تو ان کا ایک شعر مجھے اتنا اچھا لگا، بہت اچھے، وہ اسی مضمون پہ انہوں نے کہا کہ سب کے دل میں نے ٹٹولے ہیں، خبر ہے مجھ کو، سب کے دل میں نے ٹٹولے ہیں، خبر ہے مجھ کو، سب نسیری ہیں مگر جرأت اظہار کہاں۔ کیا مطلب ہے؟ کہ دل علی کے کمالات دیکھ کر دل چاہتا ہے، لیکن پھر اس کے بعد علی کا حکم سامنے آ جاتا ہے۔ کیا آ جاتا ہے؟ اب مجھے بتاؤ، اپنے دل کی مانو یا علی کی مانو؟ آپ فیصلہ کر لیجئے نا خود، اپنے دل کی مانو یا اپنے مولا کی مانو؟ اپنے مولا کی مانوں گا نا، اپنے دل کا مطیع نہیں ہوں، میرا چاہے، میرا دل چاہے یا نہ چاہے، کسی کام کو میرا دل نہیں چاہتا، مگر میرے مولا کا حکم آ گیا تو۔ کس نے سکھایا؟ علی اور حسین کے غلاموں نے سکھایا۔ عباس کون ہے؟ غلام ہے نا، اگرچہ کہ آج مجھے ایک کنیز کا ذکر کرنا ہے، مجھ سے کہا گیا ہے، لہذا مصائب تو میں اس کنیز کے پڑھوں گا، لیکن بس بات مکمل کرنے کے لیے جملہ میں نے کہہ دیا۔ عباس کون ہے؟ کبھی عباس نے اپنے آپ کو بھائی سمجھا حسن حسین کا؟ ہمیشہ غلام سمجھا ہے نا۔ اب عباس سے سیکھ لیجئے نا کہ عباس کی مرضی کچھ بھی نہیں ہے،
حالانکہ جیسی جناب عباس کی شخصیت ہے نا، غیظ و غضب اور جلال، جاہ و جلال کے مالک، لیکن اس کے بالکل اپوزٹ صفت کیا ہے مولا عباس کی؟ کہ حسن حسین کے سامنے غلام، جیسے میرا مولا کہہ دے. عباس کی مرضی ہے جنگ کرنی، مولا کی مرضی ہے جنگ نہیں کرنی. اب عباس کیا کریں گے بتائیے. اسی لیے جناب عباس کے کردار کو رکھا گیا کہ تم بہت جوشیلے ہو، بہت جذباتی ہو، جناب عباس کو دیکھ لیا کرو، ان سے زیادہ جوشیلے جذباتی نہیں ہو سکتے، نہ ان سے زیادہ بہادر. عباس تو یہ دیکھتے ہیں کہ میرے مولا کی ابرو کا اشارہ کیا کہہ رہا ہے، کہنے کی ضرورت نہیں حسین کو. عباس ایسے غلام ہیں جو ابرو کے اشارے پہ چلتے ہیں، ابرو کے اشارے سے سمجھ جاتے ہیں کہ میرا مولا، میرا مولا، مولا کی مرضی کیا ہے، میرا مولا کیا چاہتا ہے. اب اس گھر کے جو غلام اور کنیز جب عباس کو دیکھیں گے کہ علی کا بیٹا ہے مگر اپنے آپ کو بھائی نہیں سمجھتا حسن حسین کا، اپنے آپ کو بھائی نہیں سمجھتا جناب زینب ام کلثوم کا، بلکہ ہمیشہ کہتا ہے کہ میں تو کنیز زیادہ ہوں، میں تو ان کا غلام ہوں، میرا یہ منصب تھوڑی کہ فاطمہ کی اولاد کا بھائی اپنے آپ کو کہہ لوں، فاطمہ کے بچوں کا بھائی نہیں، میں ان کا غلام ہوں. یہ جناب عباس. تو اب جب اس گھر کی کنیزیں ہیں غلام، ان کا کیا حال ہوگا؟ جب دیکھیں گے علی کے اولاد کا یہ عالم ہے، علی کے بیٹوں کا یہ عالم ہے کہ وہ حسن حسین کے سامنے، زینب ام کلثوم کے سامنے، خود مولا کائنات، معلوم ہے نا آپ کو کہ صفین میں مشہور ہے آپ کا وہ جملہ کہ بار بار شہزادے حسن حملہ کرنے جاتے تھے، روک دیا علی نے، چلا کر کہا تھا روکو اس جوان کو، یہ جو بڑھ بڑھ کر حملے کر رہا ہے، مجھے ڈر ہے کہ رسول خدا کی اس نشانی کو کوئی آنچ نہ آ جائے. یہ ہے فاطمہ کے بچوں کا احترام علی کے پاس. خدا کے بندو، علی تاکہ یہ فاطمہ کی اولاد ہے، یعنی یہ رسول کی اولاد ہے. اب آپ بتائیے اس گھر کی جو کنیزیں ہیں، فضہ ہیں، قمبر ہیں، ان کا کیا عالم ہوگا؟ کیونکہ دیکھ رہی ہیں کہ یہ وہ فاطمہ ہے کہ جس نے گھر کے کاموں کو بھی بانٹا ہوا ہے، کھانا پکانا، چکی پیسنا، صفائی کرنا، ایک ایک دن ایک ایک کام. آج فاطمہ کا نمبر ہے، کل اسما کا نمبر ہے، کل پرسوں فضا کا. آج چکی فاطمہ پیسے گی، صفائی اسما کریں گی، کھانا فضا پکائے گی. کل چکی اسما پیسیں گی، کھانا اسما، کھانا فاطمہ پکائیں گی اور صفائی اسما کرے گی. تینوں نے ایک ایک دن، یعنی مثال کے طور پہ آپ کو سمجھا رہا ہوں. جب یہ سب دیکھیں گے، اب مجھے بتائیے، یہ بتائیے کہ فاطمہ کی کنیز کو کوئی خوف ہے جہنم کا؟ ہونا چاہیے، ہونا بھی نہیں چاہیے نا. پھر کیسی تعلیم دی فاطمہ نے کہ گھر کی کنیز جب کوئی بات کرتا تھا جواب میں قرآن کی آیت پڑھتی تھی، پوری زندگی آیات الہی میں باتیں کرتی رہیں. جناب فضا ایسے ہی ہے نا، علی کا غلام قمبر کوئی خوف ہے جہنم کا؟ نہیں. کریکٹر بتا رہا ہے، کردار بتا رہا ہے کہ علی کے گھر میں، علی کے صحن میں، علی کے آنگن میں پلا ہے. اور جو چند دن کنیز رہی اس کا کیا عالم ہوا؟ چند دن، زیادہ دن نہیں. جناب شہر بانو کے ساتھ جو تشریف لائی تھی نا، جانتے ہیں آپ، شیریں کنیز تھی نا، جناب شہر بانو کے ساتھ آئی تھی چوتھے امام کی، اس روایت کے مطابق کہ چوتھے امام کے اس دنیا میں آنے کے بعد وصال ہو گیا تھا جناب شہر بانو کا. بعض میں کہ کربلا تک گئی تھیں، بعض میں کہ نہیں گئی تھیں، ہمیں اسے بحث نہیں، لیکن ہاں یہ جانتے ہیں کہ ان کے ساتھ ایک کنیز آئی تھی. حسین نے جناب شیری کی خدمات سے، خدمات کے صلے کے طور پہ انہیں رہا کر دیا، آزاد کر دیا. بلایا ایک دن مدینے میں، یعنی گھر میں ہی مدینے میں ہے اس وقت، بلایا، بلانے کے بعد کا شیری تمہیں آزاد کر دیا، اب تم کنیز نہیں ہو، تم آزاد حیثیت سے زندگی گزارو. زندگی گزارنے کے لیے بھی قطع زمین بھی دے رہے ہیں تمہیں، زاد راہ بھی دے رہے ہیں، زندگی گزارنے کے لیے سامان بھی، زندگی گاڑی چلاؤ اپنی. اب یہ وہ کنیز ہے جو رہا ہونے کے لیے تیار نہیں، رہا نہیں ہونا چاہتی. کہتی ہے مولا مجھے اپنے قدموں سے جدا نہ کیجیے، میں اکبر، علی، زین العابدین جو بھی بچے ہوں گے اس وقت میں ان کی خدمت کرتے ہوئے زندگی گزار دوں گی. مولا نے کہا نہیں، بس ہم نے کہہ دیا آزاد تو آزاد، اب تم آزاد ہو. بہت منتیں سماجتیں کرتی، لیکن حکم امام کے سامنے اب کوئی چارہ نہیں. شیری نے دیکھا کہ حکم امام کے سامنے اب کوئی چارہ نہیں، تو اس کنیز با وفا نے کہا کہ اچھا مولا میں چلی تو جاتی ہوں، مگر آپ ایک وعدہ کیجیے مجھ سے. کہا کیا چاہتی ہے؟ کہ بس ایک وعدہ کیجئے کہ آپ میرے مہمان بنیں گے، ایک بار میرے گھر تشریف لائیں گے. چند لمحے حسین نے سوچا
جیسے کچھ دیکھ رہے ہو. اور چند لمحوں کے بعد فرمایا سید الشہداء نے کہ اچھا شیریں جا, تجھ سے وعدہ رہا تیرا مہمان بنوں گا. کہتے نہیں مولا میری بات مکمل نہیں ہوئی, ابھی بات مکمل نہیں ہوئی. کہا آپ کیا چاہتی ہے شیریں؟ کہا اکیلے نہیں, زینب و ام کلثوم کے ساتھ, میری شہزادیوں کے ساتھ, شہزادوں کے ساتھ, آل رسول کے ساتھ. میری عزت ہو جائے گی, میری توقیر ہو جائے گی, میرے قوم میں, میرے قبیلے میں میری عزت ہو جائے گی. پھر چند لمحے حسین نے جیسے چشم تصور سے کچھ دیکھ رہا ہے میرا مولا, اور چند لمحوں توقف کے بعد پھر کہا شیریں جا, تجھ سے وعدہ رہا پورے خاندان کے ساتھ تیرا مہمان بنوں گا. بس ایک بات کا خیال رکھنا شیریں, ایسا نہ ہو کہ ہم تیرے مہمان بن جائیں تو پہچان بھی نہ سکے, ایسا نہ ہو. شیریں قدموں میں گر پڑی, مولا میں آپ کی نمخار بھلا ہو سکتا ہے کیا آپ میرے مہمان بنے میں آپ کو پہچان بھی نہ سکوں؟ امام نے فرمایا اچھا شیریں جا, آئیں گے تیرے مہمان بنیں گے, ذرا ٹھہر. آل رسول میں پیغام بھیجوا دیا گیا شیریں جا رہی ہے, آزاد کر دی گئی, جو زاد راہ اس کو خلعت انعام دے سکتا ہے وہ آئے. اور ظاہر خانواد رسالت خاندان بنی ہاشم جو بی ہے وہ زاد راہ لے کر آ رہی ہے, اس کے لیے ڈھیر لگ گیا. اور جو بھی خلعت لے کر آتی تھی اس میں ایک چادر ضرور ہوتی تھی. کچھ ہی دیر میں شیری نے دیکھا کہ چادروں کا ڈھیر لگ گیا, حیران ہو کر کہتی ہے مولا میں اتنی ساری چادروں کا کیا کروں گی, بہت زیادہ ہیں یہ چادریں. امام نے سر جھکا کر شیری سے ایک جملہ کہا, شیری لے جا شاید کسی دن کام آ جائے, لے جا کسی دن کام آ جائیں گے. حیرت و استعجاب کے عالم میں شیری چلی گئی کوفے سے باہر. کوفے اور حلب کے درمیانی راستے کو بتایا جاتا ہے, یا کوفے اور موصل کے درمیانی راستے میں بتایا جاتا ہے, واللہ عالم بالصواب, اللہ بہتر جاننے والا ہے. میں نے جو کتابوں میں پڑھا ہے وہ آپ کے سامنے پیش کروں, خاص طور پر جو یہ روایت پیش کر رہا ہوں یہ پڑھے بغیر پیش نہیں کر رہا, اور جہاں میں نے پڑھی وہاں بہت سارے حوالے ہیں, ضرورت نہیں مجھے حوالے دینے کی کیونکہ آپ سنتے رہتے ہیں, اگر کبھی ضرورت پیش آئی تو آپ کو حوالے دے دوں گا. خیر جناب وہاں رہتی ہے ایک بلند مقام پہ, بلند ٹیلے پہ, بلندی پہ رہنے کی وجہ سے قلعہ شیری مشہور ہو گیا, کیونکہ بلند مقام پہ گھر تھا لہذا قلعہ شیری مشہور ہو گیا. اور بستی میں اس کی عزت بھی بہت ہے. کیوں عزت ہے؟ سب جانتے ہیں کہ آل رسول کی کنیزی سے آزاد ہو کر آئی, اور اس لیے بھی عزت کرتے ہیں کہ اس نے بتایا ہوا ہے سب کو کہ مجھ سے وعدہ کیا ہے فرزند رسول نے میرے مہمان بنیں گے. اس لیے بھی عزت کرتے ہیں کہ اس کے بہانے سے ایک دن آل رسول ہماری بستی میں آئیں گے. بہت دور ہے کربلا سے, کوفے سے بہت دور ہے یہ مقام, قلعہ شیریں کا مقام. انتظار کر رہی ہے, دن مہینوں میں, ہفتوں میں بدلے, مہینوں میں بدلے, سالوں میں بدلے, انتظار بڑھتا جا رہا ہے. آخر ایک زمانہ آیا جب آنے جانے والے قافلوں سے سنا شیری نے کہ آل رسول نے مدینہ چھوڑ دیا, عراق کا ارادہ ہے, مدینے سے مکہ, مکے سے ہوتے ہوئے اب عراق کے راستے میں. بس یہ سنا شیری خوش ہو گئی, پوری بستی میں ایک ایک گھر میں دوڑ کے گئی, بیویوں کو جمع کر لیا, دیکھو میں نہ کہتی تھی میرا مولا میرے گھر آئے گا, میرا مولا میرا مہمان بنے گا, میرا مولا پورے خاندان کے ساتھ, پورے خانوادے کے ساتھ چل پڑا ہے, تیاریاں کرو, جب میرا مولا قریب آئے گا ہم بستی سے باہر نکل کے اپنے مولا کا استقبال کریں گے. ارے میری شہزادیاں زینب و ام کلثوم ساتھ آ رہی ہیں. بس عزاداروں پوری بستی میں تیاری شروع ہو گئی استقبال کی. تو اب بتائیے شیریں کیسی تیاری کر رہی ہوگی. بس میں تو چشم تصور سے ہی دیکھ سکتا ہوں کہ نئے سرے سے رنگ و روغن, سجاوٹ, نئے پردے, نئی مسندیں, یہ سب لگائے جا رہے ہیں, سجا دیا. اور مخصوص کر رہی ہے کہ یہ حجرہ میرے مولا کے لیے ہوگا, یہ حجرہ میری شہزادی زینب کے لیے, یہ حجرہ میرے سید و سردار عباس کے لیے, علی اکبر کے لیے, جیسے ہوتا ہے. لیکن اس کے بعد عجیب عجیب خبریں آنی شروع ہوئیں, مگر یہ یقین نہیں کرتی تھی کسی بھی خبر پہ. کیوں؟ اسے یہ یقین تھا کہ میرے مولا نے وعدہ کیا ہے اور میرا مولا میرے گھر آئے گا. اس کے علاوہ جو کچھ بھی سن رہی ہوں سب غلط. خبریں تو آ رہی ہیں نا, قافلے آتے جاتے ہیں, خبریں کہاں نہیں جاتی, خبریں تو پہنچ جاتی تھیں, لیکن یہ یقین ہی نہیں کرتی تھی. کیوں؟ اسے معلوم تھا
کہ میرا مولا میرا مہمان بنے گا، مولا کا وعدہ ہے اور پورے خاندان کے ساتھ مہمان بنے گا، یہ وعدہ ہے، اور امام کا وعدہ ہے، اور امام کا وعدہ سچا ہوتا ہے۔ گھر سے باہر نکل کے بیٹھ جاتی تھی کوفے سے آنے والے راستے پہ، صبح سے لے کے شام تک اندھیرا ہوتا تھا، واپس آتی تھی۔ ایک دن ایسے ہی آئی ہے، جب اندھیرا چھا گیا، رنجیدہ خاطر ہے، مایوسی کا عالم ہے، عجیب پشمردگی اس پر چھائی ہوئی ہے، آ گئی قلعے میں، دعا کری معبود کب آئیں گے میرے مہمان، کب پہنچیں گے میرے مہمان۔ اپنی خوابگاہ میں گئی، کچھ ہی دیر گزری تھی، خادموں نے آ کے بتایا کہ حاکم کے سپاہی دروازے پر ہے، شام جا رہا ہے قافلہ، باغیوں کے سر لے کر، قیدی بھی ساتھ ہیں، رات تیرے قلعے میں گزارنا چاہتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ قیدیوں میں کچھ بیویاں اور بچے بھی ہیں، بیوی اور بچوں کا سن کر اٹھی، رات کی تاریکی ہے، دروازہ کھولا، باہر نکلی، دیکھا کہ ہاں حاکم کے سپاہی ہیں، کوفے سے دور دیکھا، اندھیرے میں نیزوں پہ سر ہیں کچھ کٹے ہوئے، ایک تو اندھیرا، دوسرے لہو میں ڈوبے ہوئے سر، اور پھر تیسرے اس کے ذہن و وہم و گمان میں بھی کوئی ایسی بات نہیں۔ تیسرا منظر دیکھا، وہ دیکھا نہ گیا شیریں سے، ایک بیمار و لاغر جوان کو جس کی نظر جھکی ہوئی ہے زمین پہ، چہرہ اٹھاتا نہیں ہے، گلے میں توقع خاردار، زنجیروں میں جکڑا ہوا، ہتکڑیوں بیڑیوں میں جکڑا، ترس آ گیا شیری کو اس جوان پہ کہ کہاں سے اس کو لا رہے ہیں، پیدل کہاں تک لے کر جائیں گے اس کیفیت۔ پھر اس کے بعد دیکھا شیری نے کہ ناکوں پہ کچھ بیبیاں ہیں، سروں پر چادریں نہیں، پشت گردن پہ ان کے ہاتھ بندھے ہوئے، اور چہروں کا پردہ اپنے بالوں سے کیا۔ شیریں کہتی ہے کوئی بہت ہی معزز خاندان کی بیبیاں ہیں کہ جنہوں نے اپنے چہروں کا پردہ اپنے بالوں سے کیا ہے، نامعلوم کس کا گھر اجاڑ دیا ان ظالموں نے، دروازے کھلوا دیے، کہا ٹھہر جاؤ، میرا رات یہاں قیام کر لو، میرے دروازے کھلے ہیں تمہارے لیے، حجرے کھول دیے گئے، سپاہی حجروں میں چلے گئے۔ شیری نے دیکھا کہ قیدی وہیں صحن میں، قلعے کے صحن میں، حیات میں دیوار سے لگ کے بیٹھ گئے، جیسے یہ آپ کا صحن ہے، دیوار میں لگ کے بیٹھ گئے۔ شیری سمجھ گئی کہ ان قیدیوں پر بہت ظلم ہو رہا ہے، گئی سپاہیوں کے پاس، کہتی ہے دیکھو میرا گھر ہے، اگر اجازت دو تو رات بھر کے لیے ان قیدی عورتوں کے لیے بھی کچھ حجرے کھول دوں، کچھ کمرے کھول دوں۔ کہا ہمیں کوئی اعتراض نہیں، تیرا گھر ہے، جو چاہے کر۔ دوڑی دوڑی آئی قیدی بیویوں کے پاس اور آ کر کہتی ہے دیکھو میں نے اجازت لے لی، بس میں تمہارے لیے بھی حجرے کھلوا رہی ہوں، آرام سے جب تک میرے گھر میں ہو آرام سے رہو، تمہیں کوئی تکلیف نہیں ہونے دوں گی، میں نے اپنے مولا سے سنا ہے کہ کبھی قیدیوں کو کوئی تکلیف نہ دینا، کبھی قیدیوں کو اذیت نہ دینا، کبھی قیدیوں کو اذیت نہ دینا۔ لے کر آئی اپنے ساتھ، بڑے سے حجرے میں ساری قیدی بیویاں جمع ہیں، اور خادموں کو حکم دے رہی ہے کہ بہترین غذا ان کے لیے بناؤ، بہترین مسندیں لگا دی گئیں، اور کہتی ہے، پھر کہتی ہے کہ دیکھو جب تک میرے گھر میں ہو جو آرام تمہیں پہنچا سکتی ہوں پہنچاؤں گی، اطمینان رکھو، بے فکر۔ جب شیریں واپس چلنے لگی تو ان بیبیوں میں سے ایک بیبی نے آواز دی، شیریں ایک بات مانے گی؟ شیری رک گئی، واپس پلٹی، واپس پلٹ کر کہتی ہے کہ جو میرے بس میں ہے مانوں گی، بتاؤ بتاؤ جو میرے اختیار میں مانو۔ کہا کہ تیرا گھر ہے، شاید تیری بات مان لیں، یہ نیزوں پر جو سر ہے نا، یہ ہمارے وارثوں کے سر ہیں، اور رات بھر کے لیے ہمیں دلوا دے، شاید تیری بات مان لیں۔ کہتی ہے دیکھو میں بات کر کے دیکھتی ہوں، مان گئے تو ابھی میں تمہارے وارثوں کے سر تم کو پہنچواتی۔ آئی سپاہیوں کے پاس، دیکھو میرا گھر ہے، کہیں نہیں جاتے، اگر مناسب سمجھو رات بھر کے لیے نیزے جن پہ ان کے مقتولین کے سر ہیں وہاں پہنچوا دوں، کل لے جا، ہمیں کوئی غرض نہیں ہے۔ جلدی سے اپنے خادموں کو کہا جی اٹھاؤ نیزے، پہنچاؤ بیویوں کو، خود بھی ساتھ آئی، مگر حیران رہ گئی شیری کہ اپنے مقتولین کے سر پانے کے باوجود کوئی بیوی روتی نہیں ہے، بے چینی سے پہلو تو بدل رہی ہیں بیویاں مگر روتی نہیں ہیں، حیرانی کی بات تھی۔ واپس چلنے لگی، پھر اسی بیوی نے آواز دی، شیری ایک بات اور مانے گی؟ واپس پلٹی شیری، کہا کیوں نہیں، میں نے کہا جو میرے اختیار میں ہے بس میں مانوں گی، بتاؤ اب کیا چاہتی ہو؟ کہا شیری جب سے یہ قتل کیے گئے ہمیں رونے نہیں دیا گیا، آپ جانتے ہیں نا جب سکینہ نے رونے کی کوشش کی، شمر ملون تماچے مارتا تھا،
تازیانے مارتا تھا بیویوں کو، ہمیں رونے نہیں دیا. شیریں تیرا گھر ہے، بس اتنی اجازت دے دے ہمیں کہ ہم آہستہ آہستہ اپنے مقتولین کو رول آہستہ آہستہ ماتم کر لے. تڑپ اٹھی شیریں، کہتی ہے میرا گھر ہے، جی بھر کے رو، کوئی پابندی نہیں، جی بھر کے ماتم کرو. لیکن سنو، جب اپنے مقتولین کا ماتم کرنا تو میری ایک حاجت ہے، دعا کرنا پوری ہو جائے. میں نے اپنے مولا سے سنا ہے قیدیوں کی دعائیں دوسروں کے حق میں جلدی قبول ہوتی. وہ بیوی بی کہتی ہے شیریں بتائے گی، مناسب سمجھے گی تو بتائے گی کیا حاجت ہے. کہا ہاں ہاں کیوں نہیں بتاؤں گی، ارے میرا مولا حسین راستے میں ہے، میرا سید و سردار راستے میں ہے، میری شہزادیاں زینب و کلثوم راستے میں ہیں، طرح طرح کے وسوسے آ رہے ہیں، دعا کرو جلدی سے میرا مہمان میرے گھر آ جائے. اس بیوی بی نے کوئی جواب نہیں دیا. شیریں واپس پلٹی، شور گریا میں ایک آواز کانوں سے ٹکرائی، کوئی بیوی بی نام لے کر رو رہی ہے، ہائے میرا حسین. گھبرا گئی شیریں، واپس پلٹ کر آئی، دیکھا ان بیویوں میں سے کون بیوی ہے جو حسین کا نام لے کر رو رہی ہے. اس کے قریب آ کر کہتی ہے او بی بی سب روئیں، تجھے رونے کی اجازت نہیں، اور سن یہ نام لے کر تو میں تجھے رونے ہی نہیں دوں گی، یہ نام لے کر میں تجھے نہیں رونے دوں گی. اگر رونا چاہتی ہے تو اگر تیرے مقتول کا کوئی بھائی تھا اس کا نام لے کے رو لے. وہ بی بی کہتی ہے شیریں منظور ہے، قبول ہے. شیریں واپس مڑی، اب کانوں میں آواز آئی، ہائے میرے عباس کا بھائی. پھر واپس مڑی شیریں، کہتی ہے یہ نام بھی لے کے نہیں رونے دوں گی، یہ نام بھی نہ لے، اگر تیرے مقتول کا کوئی بیٹا تھا تو اس کا نام لے کے رو لے. وہ بیوی کہتی ہے یہ بھی قبول ہے. اب جب شیریں واپس پلٹی تو کانوں میں آواز آئی، ہائے میرے اکبر کا بابا حسین. بس اب شیریں سے نہ رہا گیا، واپس مڑی، دو زانو اس بیوی کے سامنے بیٹھ گئی، ہاتھ جوڑ کر کہتی ہے او بیوی جب سے تو میرے گھر میں داخل ہوئے میرے دل کو قرار نہیں آ رہا، طرح طرح کے وسوسے میرے دل میں آتے ہیں. ارے بی بی تو ہے کون، اپنی داستان سنا، کچھ تو بتا، تجھ پر کیا گزر گئی، کیا سانحہ گزر گیا، کہاں کی رہنے والی ہے، کیا نام ہے تیرا. ارے تو جتنے نام لے کے روتی ہے میرے مولا کے گھر والوں کے، تو جو نام لیتی ہے میرے مولا کے گھر والے کا نام ہے شیریں، کچھ تو. شیریں کہتی ہے بی بی کچھ تو بتا. اس بی بی نے کچھ نہیں بتایا، وہ بی بی زبان نہیں کھولتی، لب کشائی نہیں کرتی. آخر کچھ دیر شیریں ہاتھ جوڑنے کے بعد کہتی ہے اچھا تجھے تیرے مقتول حسین کی قسم دیتی ہوں، بتا تو کون ہے، تیرا نام کیا ہے. بس اب زینب کے ضبط کے بندھن بھی ٹوٹ گئے، چہرے پر پڑے ہوئے بال ہٹائے ذرا سے، اور چہرے سے بال ہٹا کر ثانیہ زہرا فرماتی ہے بھول گئی نا شیریں، بھول گئی نا، ارے میرے بھائی نے یہ بھی تو کہا تھا ایسا نہ ہو ہم تیرے مہمان بن جائے اور تو پہچان بھی نہ سکے. شیریں پچھاڑے کھانے لگی، سر پیٹتی ہے، منہ پیٹتی ہے، چلا چلا کر کہتی ہے شہزادی ارے یہ کس عالم میں دیکھ رہی ہوں، اے علی ابو طول کی بیٹی یہ میں کس عالم میں دیکھ رہی ہوں، ارے میرا مولا حسین کہاں ہے، میرا عباس کہاں ہے، میرا علی اکبر کہاں ہے. زینب نے شیری کا ہاتھ تھام کر کہا بس کر شیری بس کر، ارے کس کس کا نام لے گی، کربلا میں بھرے گھر کو لٹا کر آئی ہے زینب، سب کو گنجے شہیدہ میں سلا کر آئی ہے زینب، کوئی نہیں بچا شیریں، کوئی نہیں بچا سوائے زین العابدین کے، تیرے اس امام کے جو زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے.
شیریں اپنے مولا سے ملے گی، اپنے آقا سے ملے گی، وہ دے وہ جو سب سے بلند سر ہے نیزے پر، وہی تیرے مولا حسین کا سر ہے، سر و سینہ پیٹتی ہوئی چلی نیزے کی جانب، چلاتی جاتی ہے خوب وعدہ نبھایا، اے میرے سید و سردار، اے میرے آقا و مولا، خوب میرے مہمان بنے ہو، خوب مجھے شرف میزبانی بخشا ہے، ارے میں آج ہی کے دن کے لیے زندہ رہ گئی تھی کہ زینب و ام کلثوم میری مہمان بنے، ان کے سروں پر چادر مینا، اللہ لعنت اللہ علی القوم الظالمین، وسیعلم الذین ظلموا ایام قلب ینقلبون. بار الہ بحق محمد و آل محمد ہمارے اس قلیل عمل کو قبول فرما لے. بس عزیزو اتنی ہی دعا کرتا ہوں کہ پروردگار تمام مومنین و مومنات کی جائز حاجات کو پورا فرما دے، ہمارے اشکوں کے اس نذرانے کو قبول کر لے. بار الہ ہمیں موت نہ دے جب تک تو ہم سے راضی نہ ہو جائے، جب تک ہمارے زمانے کا امام ہم سے راضی نہ ہو جائے، ہم اس قابل نہیں اس قابل بنا دے. جب تیری آخری حجت کا ظہور ہو تو ہم اس کے ادنا سے سپاہیوں میں شامل ہو سکے. تعجیل فرما ظہور امام زمانہ میں. آپ سے درخواست کروں گا اپنے مرحومین کے لیے، بانیان مجلس کے مرحومین کے لیے اور تمام شہدائے ملت کو شامل کر کے ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر بخش دیں.